अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज जो मैं नावल लेकर आई हूँ वो लिखा है आयशा तनवीर ने और उसका नाम है मेरे मोतबर, जो कि एक मुकम्मल नावल है और आपको बहुत पसंद आएगा। वैसे आजकल लोग रोमांटिक नावल्स की तलाश में रहते हैं, कोई कोई रोमांटिक नावल मिल जाए शादी के बाद, रोमांस। मेरे नज़दीक मैं चाहती हूँ मैं जो नावल्स लेकर आती हूँ और मेरा नावल्स लाने का जो मकसद होता है वो ये होता है कि उससे आप लोग कुछ सीखें, कोई आप लोगों को उससे सीख मिले। तो ये जो नावल है आयशा तनवीर ने लिखा है, बहुत अच्छा लिखा है। इसमें रोमांस बिल्कुल नहीं है, जिनको रोमांस चाहिए वो चले जाएं यहाँ से। ये हल्की फुल्की तहरीर है और इसमें जो टॉपिक इन्होंने कवर किया है वो टॉपिक है कि हरासा जो हम हैरेसमेंट होती है, वो हैरेसमेंट सिर्फ औरतें बर्दाश्त नहीं करती हैं, वो मर्द भी बर्दाश्त करते हैं। इसमें दिखाया गया है कि किस तरह जो हमारे रिश्ते होते हैं, जो नज़दीकी रिश्ते होते हैं, वो किस तरह हमारे किरदार पर, हमारी इज़्ज़त पर किस तरह से वो हाथ डालने के लिए भूखे होते हैं हमारे ऊपर। जब मर्द का साया नहीं रहता किसी औरत के ऊपर, तो किस तरह से भूखे भेड़ियों की तरह वो आपकी इज़्ज़त पर पल पड़ने को तैयार रहते हैं। और किस तरह से जो हीरो है वो अपनी बीवी, जो उसकी बीवी होती है, वो अपनी बीवी पर एतबार करता है और किस तरह वो खुद भी हैरेसमेंट का शिकार होता है और वो खुद को भी बचाता है और अपनी वाइफ को भी वो बचाता है। तो ये बहुत अच्छा नावल है, मेरे नज़दीक बहुत अच्छा नावल है। अगर आपको रोमांस चाहिए तो आप प्लीज़ चले जाएं, और अगर आपको रोमांस नहीं चाहिए, आजकल का जो मोस्टली देखा जाता है कि हर जगह पर हैरेसमेंट हो रही है, क्या मर्द क्या औरतें, जब एक मर्द और औरत कमज़ोर होते हैं तो उसको हरास किया जाता है, औरतों की तरफ से भी और मर्दों की तरफ से भी उनको हरास किया जाता है। तो हमें कमज़ोर नहीं पड़ना। मुझे तो इस नॉवल से यही सीखने को मिला है। तो आप भी जब पढ़ेंगे इसको तो आपको भी पता चलेगा, और आपको भी, मोस्टली जो पढ़े लिखे लोग हैं और जो कुछ सीखना चाहते हैं, वो इंशाल्लाह मेरे इस नॉवल से बहुत कुछ सीखेंगे और उन्हें ये नॉवल बहुत पसंद आएगा और इसकी कदर करेंगे इंशाल्लाह। तो चलिए आइए शुरू करते हैं फिर। मगर आगे बढ़ने से पहले, अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो काइंडली मेरे चैनल सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें, कमेंट कर दें, शेयर कर दें। चिड़ियों की चहचहाहट, उभरते सूरज की ठंडी रोशनी और फिजा में फैला सुकून महसूस करते उसने खुलकर सांस ली और मुस्कुरा दी। दूर ऊंचाई पर उड़ते कौवे और चीलों को देखकर बचपन की तरह उसने एक बार फिर सोचा था कि ये बिना पर हिलाए कैसे फिजा में तैरते चले जाते हैं। उनके भी रिश्तेदार होते हैं या उसकी तरह अकेले ही जिंदगी गुजार देते हैं। नमाज फ़जर सुबह नमाज फ़जर के बाद का ये मंज़र उसे हमेशा ही बहुत अच्छा लगता था, लेकिन आज तो वो खास तौर पर नीलगूं आसमान पर तैरते बादल के टुकड़ों और मिट्टी के प्यालों से पानी पीती चिड़ियों, कबूतरों को अपने मोबाइल में महफूज करने उठी थी। कवर पर लगाने के लिए ऐसी तस्वीरें बेहतरीन थीं। दीवार पर बैठी चिड़िया, हवा में उड़ता कबूतर, सुरमई बादल, कितने ही मनाजिर उसके सेलफोन की गैलरी में नक्श होते चले गए। नरमीन, आ जाओ अब बेटा, नाश्ता करो, तैयार हो? मैं तो इस मोबाइल से आजिज आ गई हूँ। अम्मी की झुंझलाई हुई आवाज़ आई थी। जी अम्मी, जवाब के साथ ही नरमीन सहन से कमरे की तरफ बढ़ी थी। आपने अभी तक मुझे फेसबुक पर आईडी बनाने की इजाज़त भी नहीं दी। अंदर जाकर सेलफोन चार्जिंग पर लगाते नरमीन ने लाड से याद दिलाया था। ऐसा क्या काम अधूरा है इस फेसबुक के बगैर तुम्हारा? उन्होंने तुनक कर पूछा था। अच्छा सा मोबाइल लेना है, इंटरनेट और सोशल मीडिया का इस्तेमाल करना है, वगैरह वगैरह। आजकल नरमीन की सारी बातें इसी सोच के गिर्द घूमती थी। जब से वो यूनिवर्सिटी जाने लगी थी उसे अपना आप दुनिया से पीछे महसूस होता। सेलफोन तो ज़रूरत था, घर से बाहर वो हर लम्हा उससे राब्ते में रहती। हता कि नरमीन भी कितनी ही बार क्लास से लैब जाते भी मैसेज करके बता दिया करती। अपने दूर देश बैठे भाई से बात करने के लिए उन्हें खुद भी इंटरनेट इस्तेमाल करना होता। स्काइप, व्हाट्सएप सब नरमीन ही ने उन्हें इस्तेमाल करना सिखाया। वही आईडी वो खुद भी इस्तेमाल कर लेती, लेकिन अब यूनिवर्सिटी में तो दोस्ती होते ही सबसे पहले व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड करते और फेसबुक आईडी पूछते हैं। उसने अपने ज़ाती मोबाइल में फेसबुक आईडी नहीं बनाई थी। अम्मी ने आज तक उस पर कोई पाबंदी नहीं लगाई थी, लेकिन बिना बताए, बल्कि बिना इजाज़त लिए वो कोई काम नहीं करती थी। हमारी क्लास का ग्रुप है अम्मी, तमाम टीचर्स की मालूमात, क्लासेस नोट्स आराम से मिल जाएंगे। नरमीन ने फ़ायदे गिनवाए। अच्छा भाई, जो मर्जी करो, ज़रूरत है तो बना लो, फालतू इस्तेमाल मत करना। गोया उन्होंने इजाज़त दी। आजकल के ज़माने में बेजा पाबंदियाँ भी तो नहीं लगाई जा सकती। साथ पढ़ने वालों के तबसरे ऐसे होते हैं कि बच्चा हम खुद को मजलूम और वालदैन को जालिम समझने लगता है। उन्हें उस पर पूरा भरोसा था।
नरमीन को भी अम्मी पर पूरा भरोसा था कि वो उसे इजाज़त दे देंगी। वो उसे कम ही किसी बात से मना करती थी। अब तक तो खुद उसका रुझान नहीं था। दोस्तों को देख देख कर शौक चढ़ा तो अम्मी के पीछे पड़ गई। अब एकदम इजाज़त मिलने पर दिल चाहा कि सबका को छोड़कर पहले आईडी बना ले, लेकिन अम्मी की डांट के डर से खुशी छुपाए खामोशी से यूनिवर्सिटी जाने के लिए तैयार होती रही। अम्मी की तबीयत ठीक नहीं रहती, वो शादी के लिए मेरी तालीम मुकम्मल होने का इंतज़ार नहीं करेंगी। ज़ोहरा ने नज़रें झुकाए परेशानी से बताया था। स्याह चादर में लिपटी नीम के दरख्त से टेक लगाए वो एक टहनी से ज़मीन पर अल्लाह जाने क्या लिख रही थी। उसकी आदत थी, वो आतिफ़ की आंखों में देख कर बात कभी नहीं करती थी। ज़ोहरा की तरह उसकी हर अदा भी आतिफ़ को बहुत भाती थी। यूनिवर्सिटी में ऐसी शर्माई लजाई लड़कियां कम ही नजर आती थीं। अब भी यूनिवर्सिटी के वसी मैदान में फुसकड़ा मारकर बैठे ग्रुप्स, रंगीन आंचल लहराती आती जाती लड़कियों और इर्द गिर्द के शोर से बेनियाज वो जी जान से अपनी जाने जहां की तरफ मुतवज्जे था। उसे देखने की खातिर ही आज उसने ऑफिस जाने के बजाय यूनिवर्सिटी का रुख किया था। जोहरा को देखकर आतिफ के रोगो पैर में खुशी उतरी थी तो जोहरा को भी सुकून मिला था। अम्मी के इरादे जानने के बाद वो काफ़ी दिन से चाह रही थी कि आतिफ से खुलकर बात करे। अच्छी बात है, मैं जल्द अम्मा भी को तुम्हारे घर ले आता हूँ। एक प्यार भरी नज़र उसके चेहरे पर डालते आतिफ ने इत्मीनान से कहा था। अम्मा भी राजी हो जाएंगी, आप क्या कहेंगे उन्हें? उसके लहजे में हजारों अंदेशे लरस रहे थे। खुद को मजबूत बनाने के बावजूद लहजा मध्यम हो गया था। बिल्कुल हो जाएंगी, वो मुझसे बहुत प्यार करती हैं, फिर तुम में क्या कमी है? और कहना क्या है, सच बता दूंगा। यूनिवर्सिटी में जूनियर थी, हर वक्त किताबें उठाए कुछ समझने आ जाती थी। अब अगले घर में कौन समझाएगा नादान हसीना को, सो हमें ही ये बेड़ा उठाना होगा। उसकी तसल्ली करवाते वो शो हो गया। जोहरा बुरा माने बगैर हंसती थी, उसकी टेंशन कम हो गई थी। ये नहीं था कि उसे आतिफ पर एतबार नहीं था, लेकिन जब तक उनका बेनाम ताल्लुक शरई रिश्ते में नहीं बंद जाता वो मुतफक्किर ही रहती। बहुत नो उम्री में यतीम होने के बाद उसने ज़िंदगी के सर्द गर्म अच्छी तरह देख लिए थे। तमाम रिश्तेदार जो खुशहाली के दिनों में जान लुटाते थे एकदम पीछे हट गए थे। अल्लाह का शुक्र था कि अब्बू ने काफ़ी कुछ छोड़ रखा था। उन्हें मुआशी परेशानियों का सामना नहीं करना पड़ा। वो अपनी चादर में मुतमईन थे। उसे और भाई को अम्मी ने मेहनत करना, शुक्र करना सिखाया था। मगर आतिफ के खानदान की तरफ से उसे खदशात लाहक थे। आजकल रिश्ता करते वक्त दीन, तालीम, सीरत और मिजाज नज़रअंदाज कर दिया जाता है। बहू के साथ भारी जहेज और ऊंचा खानदान ना हो तो वो ससुराल में बहुत हल्की पड़ जाती है। आतिफ के घर वाले किस मिजाज के निकलते, ये खुलना भी बाकी था। सारी खिड़कियां खुली थी, पर्दे एक तरफ हटे हुए थे। कमरा रोशनी से भरा, बहुत फराख और चमकता महसूस हो रहा था। सफ़ेद बेदाग चादर वाले बिस्तर पर अम्मा भी खुद भी सफ़ेद दुपट्टा ओढ़े बैठी थी। सफ़ेद रंग उनका पसंदीदा था। टीपू उनके साथ जुड़कर बैठा अपने स्कूल की कहानियां सुना रहा था। वो मुस्कुराते चेहरे पर नरम तासुरात लिए उसकी तमाम रुदात बहुत दिलचस्पी से सुन रही थी। उनका पहला और अब तक का इकलौता पोता उन्हें बहुत अजीज था। सामने रखे बड़े सोफे पर नीम दराज आतिफ बज़ाहिर उनकी गुफ्तगू सुनता अपनी सोचों में महव था। हफ्तावार तातील वो देर तक सोकर गुजारने का आदी था। उसका लाडला भतीजा जागते ही उसके कमरे में फरमाइशी प्रोग्राम लेकर पहुंच जाता, जिसे वो नींद में ही सुनता रहता। लेकिन आज उसे अम्मा बी से ज़रूरी बात करनी ही नहीं बल्कि मनवानी भी थी। इसीलिए टीपू के आते ही उसे समझाकर दादी अम्मा के कमरे में ले आया। अब जितनी देर वो दादी अम्मा से बातें करता, लाड करता, उनका मूड खुशगवार ही रहता। कोई भी बात मनवाने का ये बेहतरीन वक्त था। अम्मा बी के चेहरे से फूटती खुशगवारियत जांचते आतिफ बात करने के लिए अल्फाज जमा कर ही रहा था कि कमरे का दरवाज़ा खुला। सलाम अम्मा बी। उस आवाज़ पर आतिफ हड़बड़ाकर सीधा हुआ। नारंगी रंग के चुस्त लिबास में दुपट्टा गले में डाले तैयार सी सितारा भाभी बेतकल्लुफ़ी से उसके बराबर में बैठ चुकी थी। यूँ सलाम नहीं कहते, दुरुस्त तरीके से अस्सलाम वालेकुम कहा करो। अम्मा बी के चेहरे से मुस्कुराहट ज़ाहिल हो गई थी। ना चाहते हुए भी उन्होंने संजीदगी से सितारा भाभी को टोक दिया था। हमेशा की तरह भाभी पर कोई असर नहीं हुआ था। वाजिद भाई बेपरवाह सी हंसी हंसते बीवी के बराबर में ही में बैठ गए थे। देवर और शोहर के दरमियान बैठी सितारा भाभी को तो कुछ बुरा न लगा, लेकिन आतिफ का मूड बिगड़ गया। टीपू को साथ आने का इशारा करता वो उठ गया था। अम्मा बी से कोई भी बात करने के लिए ये वक्त साजगार ना था। उसे जाता देखकर सितारा भाभी ने उसे अदा से पुकारा था। क्या हुआ आतिफ, हमें देख कर चल दिए, हमें भी वक्त दे दिया करो। ऐसी बात नहीं, टीपू को बाजार ले जाना था, सुबह से कह रहा था। उसने संजीदगी से जवाब दिया। आते हुए मेरे लिए सिगरेट भी ले आना। वाजिद भाई की फरमाइश पर सर हिलाता वो खामोशी से बाहर निकल आया। बड़ी भाभी को टीपू को साथ ले जाने का बताने आया था तो वो सलीके से दुपट्टा ओढ़े बावर्ची खाने में मसरूफ थी।
اسی مصروفیت میں الجھے انہوں نے اسے دوپہر کے کھانے تک واپس آنے کی تاکید کرتے جانے کی اجازت دے دی تھی۔ جانتی تھیں کہ عاطف چاچو کے ساتھ ٹیپو کو کسی چیز کی فکر نہیں ہوتی۔ عاطف اس کے کھانے پینے پہننے اوڑھنے سے لے کر اسکول کی کاپیوں کتابوں تک ہر چیز کا باپ کی طرح خیال کرتا تھا۔ اسے ٹیپو سے ویسی ہی محبت تھی جیسی بھائی صاحب کو اس سے تھی۔ دل ہی دل میں دونوں بھابھیوں کا موازنہ کرتے وہ ٹیپو کو لیے باہر نکل آیا تھا۔ ایک طرف بڑی بھابھی تھی جو اسے اپنا بچہ ہی سمجھتی، بیٹا کہہ کر مخاطب کرتی، لیکن پھر بھی ان کے درمیان ایک لحاظ کا پردہ تھا۔ گھر بھر کی ذمہ داری خوشی اسلوبی سے اٹھائے وہ ایک سمجھدار بہو کا کردار بخوبی نبھا رہی تھی۔ دوسری طرف ستارہ بھابھی تھی جن کا گھرداری سے کوئی واسطہ نہ تھا، بات بہت میٹھے لہجے میں کرتی، لیکن ان کا بے تکلف انداز سب سے زیادہ عاطف کو گراں گزرتا۔ آصف بھائی کو تو ادب سے بھائی صاحب کہتی، ان سے واسطہ بھی کم ہی پڑتا، لیکن عاطف کے کمرے میں بلا دستک دیے آ جانا، بلا جھجک اس کے برابر بیٹھنا اور دوستی بڑھانے کی کوشش کرنا ان کی عادت تھی۔ اللہ جانے اس کے علاوہ کوئی یہ بات محسوس نہیں کرتا تھا یا اس کی طرح اپنے محسوسات کو الفاظ دینے سے قاصر تھا۔ بہرحال وہ دانستہ ان سے کتراتا تھا۔ اس وقت پر افسوس کرتا تھا جب اسے واجد بھائی کی حمایت کر کے اماں بی کو اس شادی کے لیے رضامند کیا تھا۔ اماں بھی تجربے کار تھیں، ستارہ بھابھی کے خاندان اور طور اتوار سے واقف تھیں۔ یہ عاطفی تھا جسے خوش فہمی تھی کہ شاید وہ اس ماحول سے نکلنا چاہتی ہوں اور ان کے گھر آ کر وہ ان جیسی ہی ہو جائیں گی۔ پھر واجد بھائی کو بھی یہ اچھے خاندان کا رشتہ ملنا محال تھا۔ بچپن سے ہی بری صحبت میں پڑ گئے، تعلیم حاصل کی، نہ کہیں ٹک کر کام کرتے، باپ کی عزت پر بٹا تھے۔ کسی شریف لڑکی کی زندگی برباد کرنے سے بہتر تھا کہ ان کی اپنی پسند سے شادی کر دی جاتی۔ آنے والی ان کے عیوب سے بخوبی واقف ہوتی۔ یوں وہ دونوں میاں بیوی تو ایک دوسرے کے لیے مناسب تھے، لیکن گھر کے ماحول پر بہت برا اثر پڑا تھا۔ اماں بھی اور ابا میاں کے علاوہ بڑی بھابھی کے وقار اور بھائی صاحب کی مشرفق طبیعت بھی خاندان بھر میں ان کی نیک نامی کا باعث تھی۔ خود عاطف بہت بادب با کردار لڑکا تھا، ایسے میں ستارہ بھابھی کا عامیانہ انداز، چست لباس اور واجد بھائی کا نکما پن اور آوارگی خاندان میں چہمگوئیوں کی وجہ بنتی۔ اسی لیے اماں بھی انہیں تقریبات میں اپنے ساتھ لے جانے سے کتراتی تھی۔ ابا میاں تو اپنی زندگی میں ہی واجد بھائی کو گھر سے نکال چکے تھے، بعد میں انہیں بیچارگی کی زندگی گزارتا دیکھ کر بھائی صاحب گھر لے آئے۔ اب اماں بھی کی ممتا سے مجبور ہو کر سب انہیں برداشت کر رہے تھے۔ سر کا لیکچر ختم ہو چکا تھا۔ اسائنمنٹ کا موضوع، حوالے کی کتب، ویب سائٹس، مشکل سوالات کے حوالے سے بات کرتے ہی 10 منٹ گزر گئے تھے۔ پوری کلاس میں خصوصاً لڑکیوں میں بے چینی پھیل رہی تھی۔ سر، پوائنٹ کا وقت ہو گیا، کہیں سے اجلت زدہ آواز آئی۔ سر نے اطمینان سے کلائی میں بندی گھڑی پر نظر دوڑائی، لیکن بولنا بند نہیں کیا۔ ابھی پورا آدھا گھنٹہ باقی تھا۔ سر، میں جاؤں؟ فوٹو اسٹیٹ شاپ بند ہونے والی ہے، کسی نے کھڑے ہو کر پوچھا۔ جس نے جانا ہے چلا جائے، سر نے اعلان کیا اور دوبارہ سلسلہ کلام جوڑا۔ ان کا مخاطب کلاس کا سب سے لائق طالب علم تھا۔ اسے چھٹی سے زیادہ اسائنمنٹ میں دلچسپی تھی، سو آہستہ آہستہ پیچھے کلاس خالی ہوتی گئی اور چند ہی لوگ رہ گئے۔ اشر بھی کب کا اٹھ گیا ہوتا، لیکن اس کی نظروں کا مرکز ولید تھا۔ آج دیر سے کلاس میں آنے کی وجہ سے وہ اس کے پاس نہیں بیٹھا تھا، لیکن اتنی دور سے بھی وہ دوست کے تاثرات پڑھ سکتا تھا۔ ولید پریشان اور دماغی طور پر غیر حاضر تھا، ورنہ یہ ممکن ہی نہیں تھا کہ وہ سر سے کوئی سوال نہ کرتا۔ جیسے ہی سر باہر نکلے، باقی طلبہ بھی ان کے ساتھ اٹھ گئے۔ اشر اپنی جگہ سے اٹھ کر ولید کے پاس آ گیا۔ جانا نہیں ہے؟ اس کے متوجہ کرنے پر ولید نے چونک کر سر اٹھایا۔ تم کب آئے؟ مجھے پتہ ہی نہیں چلا۔ یہاں ہوتے تو پتہ چلتا۔ کیا سوچ رہے ہو اتنی دیر سے؟ اشر نے اس کی غائب دماغی پر چوٹ کرتے پوچھا تھا۔ ٹیوشن چاہیے مجھے ارجنٹ، سیمسٹر فیس جانے والی ہے کچھ دن میں، آج کل تو کرائے کے پیسے بھی پورے نہیں پڑ رہے۔ ولید نے صاف الفاظ میں پریشانی بتائی۔ اشر اس کا بچپن کا دوست تھا، گھر کے حالات سے واقف، اس سے کچھ چھپا ہوا نہیں تھا۔ اشر نے چند لمحے لب بھیج کر اسے دیکھا اور کچھ سوچا۔ ولید بہت اشد ضرورت کے تحت ادھار لے لیتا تھا، لیکن زیادہ تر اپنے مسائل خود ہی حل کرتا۔ ہمدردیاں بٹورنا اسے پسند نہیں تھا۔ پھر اشر بھی بہت امیر نہیں تھا۔ تم میرے ساتھ گھر چلو، میں کچھ کرتا ہوں، اب جلدی اٹھو، پوائنٹ نکل گیا تو خوار ہونا۔ ولید نے اسے دیکھا، وہ بیگ لٹکاتا بھاگنے کو تیار ہو رہا تھا۔ ولید کو بھی ابھی کہیں نہیں جانا تھا، سو اگلے ہی لمحے دونوں بھاگے تھے۔ انہیں پوائنٹ مل گیا تھا، بلکہ یہ کہنا مناسب ہوگا کہ پوائنٹ کے دروازے میں لٹکنے کی جگہ مل گئی تھی، خود تو وہ پوائنٹ سے باہر تھے۔ اشر کے گھر اس کا مناسب استقبال ہوا تھا۔ آنٹی نے امی کی خیریت دریافت کرتے ان دونوں کو کھانا لا دیا تھا۔ کھانے سے فارغ ہو کر اشر ولید کو باہر گلی میں لے آیا۔ یہ نکڑ والا گھر نظر آ رہا ہے، سیاہ دروازے والا، اس نے چلتے ہوئے گھر دکھایا۔ اتنی دوپہر میں چہل قدمی کا مقصد ولید کی سمجھ سے بالا تر تھا۔ اندھا نہیں ہوں،
उसने चिढ़ कर कहा। अशरफ ने उसके लहजे से मुतासिर हुए बगैर बात जारी रखी। एक उधेड़ उम्र के अंकल रहते हैं यहाँ, पैसा बहुत है, मेन मार्केट में दुकानें हैं, माँ फालिज ज़दा है, अभी एक लड़की से शादी की है, वो पढ़ रही है, उसके लिए ट्यूटर ढूंढ ढूंढ रहे थे। मुझे कहा था लेकिन अम्मी ने साफ मना कर दिया। अब तू कहता है तो अंकल से तेरी बात करवा देता हूँ, मुंह मांगी फीस देंगे। मसला कोई नहीं है, मज़े की ट्यूशन है, बस यह है कि घर में कोई नहीं होता। यूं उनके साथ अकेले अम्मी को ठीक नहीं लगता, मोहल्ले में बदनामी ना हो। अशरफ ने सारी तफसील सुनाई थी। आज ही कर ले बात यार, फीस भी एडवांस लूंगा, ये बदनामी वगैरह सब भरे पेट की बातें हैं। अभी बस मुझे बस नोट नजर आ रहे हैं। मैं कौन सा तेरे मोहल्ले में रहता हूँ जो कोई बातें सुनाएगा। वलीद ने बिला तवक्कुफ कहा था, चल फिर ये काम किनारे लगाते हैं, लेकिन अभी किसी के सामने जिक्र करने की ज़रूरत नहीं। अशर ने कहा तो वलीद ने सर हिला दिया। यहाँ कौन उसकी जासूसी पर बैठा था कि बदनामी या नेकनामी का मसला होता, बस अशर की अम्मी को पता ना चलता, बाकी सब खैर थी। उफ। नरमीन ने गर्दन हाथों से दबाते सर पीछे को किया। सारा दिन यूनिवर्सिटी की खुआरी, घर आकर बच्चों को पढ़ाना, फिर अपना पढ़ना, ठीक ठाक थकावट हो जाती थी। आपको पता है आज फिर उस निजला ने मुझे मोटा गेंडा कहा। अपनी कॉपी से सर उठाते हादी को याद आया, वो उनके मालिक मकान नवीद मामू का बेटा था, रिश्तेदारी का लिहाज भी था, और वो भी बचपन से इन दोनों माँ बेटी से बहुत अटैच था। तभी ट्यूशन वाले बच्चों के जाने के बाद भी अब तक यहाँ बैठा था। नरमीन को अपनी किताबें समेटते देखा तो खुद भी लिखना छोड़कर बोलने के मूड में आ गया। वो 7वीं जमात में था, उसे हर वक्त एक सामे दरकार होता। घर में सबसे छोटा होने के बायस लाड प्यार मार नसीहत सब कुछ वाफर मिलता, लेकिन कोई दोस्ती नहीं करता, इसीलिए वो ज़्यादातर ऊपर पाया जाता। किसी के बोलने से क्या फ़र्क पड़ता है, इंसान का ज़ाहिर नहीं बातिन अच्छा होना चाहिए। मोटा पतला होना मसला नहीं, अगर आप नेक बाअदब तमीज़दार नहीं हो तो ये मसला है। बाकी अच्छी सेहत के लिए भाग दौड़ वाले खेल खेलो, लेकिन किसी के कहने की परवाह मत किया करो। नरमीन ने स्वभाव से समझाया था। वो 12-13 साल का गोल मटोल सा लड़का था। बढ़े हुए वजन की वजह से अक्सर ही हम जमातों के मजाक का निशाना बनता। नहीं आपी, जब तक किसी को जवाब ना दो मसला हल नहीं होता। हादी ने नफ़ी में सर हिलाते उसका फ़लसफ़ा ज़िंदगी रद्द किया। इतने दिन से मैं बर्दाश्त कर रहा था, हर वक्त मेरा मजाक उड़ाते हैं सब। आज छुट्टी में सब क्लास से निकल रहे थे तो फिर वो शुरू हो गई कि मोटे तेज़ चलो, तुम्हारी वजह से हम लेट होंगे। मैं भी जमकर दरवाजे पर खड़ा हो गया कि ठीक है, मैं ऐसा हूँ तो ऐसा ही सही। अब उसकी वैन का वक्त निकल रहा था, सब क्लास से चले गए थे। वो परेशान अंदर खड़ी थी। बाहर कैसे निकलती, दरवाजे में तो मैं था, हटा कर दिखाती मुझे। हादी ने फखर से सारा किस्सा कह सुनाया। नरमीन भी बेख्तियार हंसी थी। आजकल के बच्चों को बदले लेने के हजार तरीके आते थे। किचन से तमाम बातें सुनती अम्मी फौरन बाहर निकली। माजी का एक दिलखराश मंजर जहन के पर्दे पर नमूदार हुआ था। कितनी बुरी बात है बेटा, आपने उस लड़की को यूं परेशान किया। अब आप इतने छोटे नहीं हो। उसने आपको मुंह से मोटा कहा, आप भी जुबान चला लो, छोटी लंबी कुछ भी कह लो, यूं रास्ता रोकर अकेले परेशान करना बहुत नामुनासिब फेल है। अच्छे लड़के लड़कियों की इज्जत करते हैं, उसी से पता चलता है कि उनकी तरबियत अच्छे घराने में हुई है। हादी इस अचानक नसीहत के लिए तैयार नहीं था, फिर भी उसने तवज्जो से बात सुनी और शर्मिंदगी उसके चेहरे पर उभर आई। सॉरी आंटी, आइंदा ऐसा नहीं होगा। उसने फौरन माजरत की। अम्मी मुस्कुरा दी थी, उसकी यही आदत उन्हें पसंद थी कि गलती का एहसास दिलाओ तो फौरन मान जाता। अब भी शर्मिंदगी के जेर असर किताबें समेट कर जाने के लिए उठ गया। उसके जाने के बाद वो नरमीन की तरफ मुतवज्जे हुई। वो तुम्हें कहानियां सुनाता रहा और तुम हंसी मजाक में लगी हो। घर के बड़े और उसातिज़ा का काम बच्चों को दुरुस्त राह दिखाना होता है। इस उम्र में उन्हें नहीं बताया जाएगा तो कल को यही बच्चे सड़कों पर लड़कियों को तंग करेंगे। उन्होंने सख्ती से घुरका। नरमीन को बेख्तियार घर से बाहर सड़क पर यूनिवर्सिटी में नजर आने वाले बेशुमार लोग याद आए। उनकी तरबियत पर भी यूं कड़ी नजर रखी गई होती तो शायद लड़कियों का बाहर निकलना इतना दुश्वार फेल ना होता। उसे भी अपने ऊपर अफसोस हुआ कि इतनी अहम बात को नज़रअंदाज कर रही थी। कम अज़ कम मैं आइंदा अपने तलबा को ख़वातीन की इज़्ज़त करना सिखाऊंगी। लड़कियों का किरदार मजबूत रखने के साथ लड़कों को बुलंद किरदार बनाना भी माशरती बका के लिए ज़रूरी है। उसने दिल में खुद से अहद किया था। आप एक बार उनके घर से हो आए, फिर आपका जो फैसला हो मुझे मंजूर होगा। आतिफ अम्मा बी के साथ बैठा उनके हाथ थामे हुए था। घर के सभी अफराद मौजूद थे। देख आए ना अम्मा बी, यकीनन बहुत हसीन होगी। जो आतिफ आतिफ फिदा हो गया। सितारा भाभी ने हस्बे आदत शीरे में भिगो कर सुई चिबोई थी। उनके अल्फाज पर नागवारी की लहर अम्मा बी के चेहरे पर लहराई थी। आतिफ तो खुद पर जबर करता खामोश नहीं रहा, लेकिन उन्होंने दो टोक जवाब दिया था।
اگر وہ اچھے خاندان کی لڑکی ہے تو ہمیں اس کی شکل و صورت سے کوئی سروکار نہیں، نہ ہی عاطف چمکتی چیز کو سونا سمجھنے والا ہے۔ نسب اور تربیت بہرحال اتوار و عادات میں بھی اپنا اثر دکھاتے ہیں۔ ان کا تیکھا لہجہ ستارہ بھابھی کو چبھا تھا، یہ براہ راست ان پر حملہ تھا۔ بھائی صاحب کا لحاظ کر کے وہ چپ ہو گئی۔ بڑی بھابھی نے مزید بدمزگی سے بچنے کے لیے فوراً موضوع آگے بڑھایا۔ ماشاءاللہ پڑھی لکھی لڑکی ہے، اب لڑکی دیکھنے اور منگنی کے بجائے شادی کی بات کریں۔ اماں بھی کا بگڑا مزاج بھی بہتر ہو گیا، وہ بھائی صاحب کی طرف متوجہ ہوئی۔ آپ پہلے ان کے بارے میں جانچ پڑتال کر لیں، اپنی مصروفیت بھی دیکھ لیں، پھر ہم آپ کے ساتھ ہی ان کے گھر جائیں گے۔ ہمیں وہ لوگ سمجھ آ گئے تو رشتہ کرنے کے ساتھ ہی شادی کی تاریخ رکھنی ہے۔ بھائی صاحب نے اس بات میں سر ہلایا تھا۔ واجد بھائی ماحول کے پیش نظر خاموش ہی رہے۔ وہ موقع دیکھ کر عمل کرنے والے چالاک شخص تھے۔ بڑے بھائی ماہانہ خرچ دیتے تو عاطف بھی موقع بموقع ان کی فرمائشیں پوری کرتا رہتا۔ وہ بنا محنت کیے عیاشی کر رہے تھے، پھر انہیں بلا وجہ دخل اندازی کر کے برا بننے کی کیا ضرورت تھی؟ عاطف کی شادی جہاں بھی ہوتی ان کا مسئلہ نہیں تھا۔ عاطف بھی مطمئن تھا کہ گھر میں کسی نے اعتراض نہیں کیا۔ بھائی بھابھی اس کی خوشی میں خوش تھے۔ اماں بی کو زہرہ پسند آ جائے گی، اس کا بھی اسے یقین تھا۔ اماں بی کو بھی زہرہ کی امی کی طرح شادی کی جلدی ہے، جلدی اس کی شادی زہرہ اس کے ساتھ ہوگی۔ یہ خیال ہی اس کے دل و جاں کو معطر کر گیا تھا۔ اشر کے محلے دار انکل نے ولید کو ٹیوشن کے لیے رکھ لیا تھا، ساتھ ہی یہ بھی واضح کر دیا تھا کہ فائنل فیصلہ ان کی بیگم ہی اس کے پڑھانے کا انداز دیکھ کر کریں گی۔ ولید نے ان سے گھر آ کر پڑھانے کی کافی زیادہ فیس طلب کی تھی، جو انہوں نے بخوشی منظور کر لی تھی۔ آج پہلا دن تھا، سورج کی تپش عروج پر تھی جب ولید نے ان کے گھر کی بیل بجائی۔ دروازہ انکل نے ہی کھولا۔ آؤ بھائی آؤ، تمہارے ہی انتظار میں تھا، میں نے سوچا تعارف کروا دوں، ورنہ تو اس وقت دکان پر ہی ہوتا ہوں۔ انہوں نے ڈرائنگ روم کا دروازہ کھول کر اندر داخل ہوتے ہوئے کہا۔ ولید بھی رسمی مسکراہٹ چہرے پر سجائے بیٹھ گیا۔ صبح سے یونیورسٹی میں دماغ کھپا کر اب کوئی تکلفات نبھانے کا موڈ نہ تھا، لیکن ہائے مجبوری، یہاں سے فیس ملتی تو ہی اس کی یونیورسٹی کی فیس جاتی، سو انہیں مطمئن کرنا بھی ضروری تھا۔ دلاور بھائی، آپ بھابھی کو بلا لیں، پڑھائی شروع کرتے ہیں۔ اس نے احتیاط کے ضمن میں انکل کہنے سے گریز کیا، جبکہ عمر میں وہ اس کے والد کے برابر ہی تھے، لیکن اشر کے کہنے کے مطابق پہلی بیوی کی وفات کے بعد اب جوان خاتون سے شادی کر چکے تھے۔ چہرے پر موجود جھریوں سے قطع نظر بال بھی کالے سیاہ کر کے بڑھاپا بھگانے کی کوشش تھی۔ ایسے میں انکل کہنا مناسب نہ تھا۔ وہ بھی جلدی میں تھے، سیل فون پر دکانوں سے کال آ رہی تھی، تو آ گئی تو بیگم کو آواز لگا کر اس کے آنے کا بتاتے خود باہر چلے گئے۔ چند لمحوں بعد جس لڑکی کی آمد ہوئی اسے دیکھ کر ولید کو جھٹکا لگا تھا۔ السلام علیکم۔ بے اختیار سیدھا ہوتے ہوئے اسے سلام کیا۔ جدید تراش کراش کے لباس میں ملبوس طرح دار سی وہ لڑکی کسی طرح بھی اس کے ذہن میں بنائے خاکے پر پوری نہیں اتر رہی تھی۔ دلاور صاحب زیادہ نہیں تو 50-55 سال کے لگ بھگ ضرور ہوں گے، جبکہ اس لڑکی کے انداز تو اسے 22-23 سے اوپر کا نہیں دکھاتے تھے۔ عمر چور بھی ہوتی تو 30 تک کی نہ تھی۔ عمر کا یہ فرق کافی حیران کن تھا، اسی لیے اشر بار بار کم عمری کا ذکر کر رہا تھا۔ نظریں سامنے رکھی میز پر مرکوز کیے اسے سوچا تھا۔ دلاور بھائی دکان پر چلے گئے تھے، پورے گھر میں سناٹا طاری تھا۔ فضا کتابیں سامنے رکھے اس کا انٹرویو لے رہی تھی۔ کم عمری کے باوجود اپنے اعتماد کے باعث وہ اس پر حاوی ہو رہی تھی۔ اس کا نام، تعلیم، مشغلہ، ایک کے بعد ایک سوال کرتی۔ وہ فرصت سے اس سے باتیں کرتی، درمیان میں اپنے بارے میں بھی بتاتی جا رہی تھی۔ خوبصورتی سے رنگے ناخنوں اور نازک پازیب سے سجے پاؤں، سڈول پنڈلیوں سے لپٹے ٹائرس سے ہوتی ولید کی نظر چہرے تک گئی تھی۔ اونچا سا ڈھیلا کرتا پہنے، ٹانگ پر ٹانگ چڑھائے وہ یوں بیٹھی تھی جیسے پڑھنے نہیں بلکہ ملاقات کے لیے آئی ہو۔ اس کا چہرہ اور اس کا سراپا بے حد پرکشش تھا، ترچھی کمان جیسی ابرو اس کے جملوں کے ساتھ کمال کے تاثرات دے رہے تھے۔ سرخ لپسٹک سے سجے ہونٹوں کا خم واضح کرنے میں کی گئی محنت نظر آ رہی تھی۔ شاید شوہر کی گھر آمد کی وجہ سے وہ اتنا تیار ہو کر بیٹھی تھی۔ وہ خوبصورت ہی نہیں، خود آگاہ بھی تھی۔ ولید سے نظریں ملنے پر وہ کھل کر مسکرائی، جبکہ ولید جھیم کیا۔ آپ اپنی کتابیں دکھائیں، اس نے اسے مقصد کی طرف موڑنا چاہا۔ بالکل نہیں، آج پہلا دن ہے، آج تو ہم صرف باتیں کریں گے، اس نے ادا سے انکار کیا۔ تعارف تو ہو گیا اور باتیں تو ساتھ ساتھ ہو ہی جاتی ہیں، ولید نے کہنا چاہا لیکن اسے ٹوک دیا۔
बुरी बात, अच्छे बच्चे जिद नहीं करते। उसका शरारती अंदाज महसूस करके वलीद को भी शरारत सूझी। बातों की मैं अलग से फीस लेता हूँ। वो जोर से हंसी। बेफिक्र रहें, मुफ्त कोई काम नहीं लूंगी आपसे। हिसाब साफ होगा हमारा। यूं ही इधर उधर की बातों में पहला दिन गुजर गया। उसे सॉफ्ट ड्रिंक और चॉकलेट से उसकी तवाज़ो भी की। सबसे अच्छी बात यह हुई कि फिजा बीबी ने उसे ट्यूटर के तौर पर कबूल कर लिया। एडवांस फीस की रकम हाथ में आते ही वो उसका मूड खुशगवार हो गया था। वाह, ऐसी ट्यूशन तो किस्मत से मिलती है। घर से निकलते उसे होश होकर सोचा था। घर के दरो दीवार उसकी सोच पर हंसे थे। उसे खुद आने वाले वक्त का मालूम होता तो कभी ये ट्यूशन कबूल ना करता। शायद इसीलिए कहते हैं कि खुशी गमों का दरमियानी वक्फा है। अम्मा भी जब से जोरा को देख कर आई थी बहुत खुश थी। आतिफ के लिए ऐसी ही लड़की उनके तस्वुर में थी। बड़ी भाभी भी रह रहकर कभी जोरा के हुस्न की तारीफ करती तो कभी उसके हाथ के जायके की शान में रितबुल एहसान होती। उसका सुलझा हुआ लेकिन बादब अंदाजी गुफ्तगू भाई साहब को भी बहुत भाया था। ज़ोहरा की अम्मी का रख रखाव खानदानी नेजाबत कुछ भी नज़रअंदाज करने के काबिल न था। सबके मुंह से उसकी तारीफ सुनते आतिफ बहुत खुश था। ज़ोहरा के भाई को सऊदी अरब में नौकरी मिली थी तो उसकी अम्मी बेटी की शादी के फ़र्ज से सुबकदोश होकर हज उम्रे की सादत हासिल करना चाहती थी। बेटे का निकाह तो हो चुका था लेकिन अभी कुछ अरसे बाद रुखसती का इरादा था। आतिफ अपने पाँव पर खड़ा हो चुका था। यहाँ से भी कोई देर नहीं थी। खुशबाश माहौल में जब दोनों खानदान शादी की तारीख तय कर रहे थे तो सितारा भाभी का दिल जल रहा था। यही लोग जो आज बढ़ चढ़कर शादी के इंतजाम में लगे थे उनकी शादी में किस कदर रंजीदा थे। जोहरा के खिलाफ सोचते उन्हें बिल्कुल भी याद नहीं था कि वाजिद भाई अब तक कुछ नहीं कमाते थे। इन दोनों की खुदगर्ज फितरत ही थी जो वो दोनों अब तक एक घर में सबके साथ रहते हुए भी अपने अलावा किसी के बारे में नहीं सोचते थे। माजिद भाई को भाई साहब माहाना खर्चा देते थे। आतिफ की शादी पर भी उसे तोहफ़े देने के बजाय उन्होंने उससे शादी की खरीदारी की मद में रकम वसूल की थी। दिन पर लगाकर उड़े उड़े और जोहरा आतिफ की दुल्हन बन गई। तमाम खदशात का खात्मा हो गया। आतिफ की मोहब्बत में शादी के बाद इजाफा हुआ था। अम्मा भी बहुत शफीक सास थी तो भाईजान और बड़ी भाभी भी छोटी बहनों की तरह अजीज रखते। सितारा भाभी और वाजिद भाई का अंदाज भी बज़ाहिर खुशगवार था लेकिन उनके देखने के अंदाज या लहजे से उसे अनदेखी बेचैनी होती थी। इसीलिए वो दानिस्ता उनके सामने जाने से एहतराज करती। सच तो ये था कि ये गुरेज मुश्किल भी बहुत था। जोहरा ने आकर बड़ी भाभी की सारी जिम्मेदारियां बांट ली थी। कभी वो उनके साथ बावर्ची खाने में खाना बना रही होती तो कभी मुलाजमा के साथ सोफे हटवा हटवा कर सफाई करवा रही होती। टीपू को पढ़ाना तो उससे अपनी जिम्मेदारी बना लिया था। यही आतिफ की ख्वाहिश भी थी। उसे घर में रचा बसा देख कर आतिफ खुश हो जाता। वाजिद भाई ज्यादातर घर में ही टीवी लाउंज में बैठे रहते। सितारा भाभी और वाजिद भाई उसे दानिस्ता यूं छोटे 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 कामों में उलझाते कि उसे कोफ्त होने लगती। वो उन्हें चाय बनाने पानी लाने से मना करके घर का माहौल नहीं खराब करना चाहती थी। चारों नाचार उनके पुकारने पर जाना ही पड़ता। जिंदगी इसी का नाम है। कभी कोई सूरत हाल कामिल नहीं होती। कोई दुख किसी बेहतरी का बायस बनता है तो कभी खुशियां भी बेचैन कर जाती हैं। आतिफ के साथ खुश जिंदगी गुजारती जोहरा को बड़ा सदमा माँ की वफात का मिला था। खबर सुनकर वो तेवरा कर गिरी तो कितनी देर होश बहाल न हुए। उसकी अम्मी का सऊदीया में ही इंतकाल हो गया था। उनकी वसीयत के मुताबिक उन्हें वहीं दफना दिया गया। जोहरा उनके आखिरी दीदार से भी महरूम रह गई। ऐसे वक्त में जब वो खुद माँ बनने वाली थी इस खबर ने उसके जहन पर बहुत बुरा असर डाला था। उसके वजूद में पिनपती जिंदगी भी उसके आंसुओं का बोझ ना सहार सकी और वो खाली रह गई। पै दर पे मसाइब उसे कमज़ोर कर गए। कहाँ वो खुशियों के हंडोलों में झूल रही थी अब एकदम डिप्रेशन में आ गई। आतिफ ने इस सूरत हाल में उसका बहुत साथ दिया। अपने होने का यकीन दिलाया। अपने हमसफ़र की मोहब्बत को ज़्यादा राह की तरह थामे उसे फिर जीना शुरू कर दिया था। फिज़ा को पढ़ाते वलीद को कुछ ही अरसा हुआ था लेकिन वो एक अजीब मुश्किल में गिरफ्तार हो चुका था। एक ऐसी सूरत हाल में घिर चुका था कि ना खुद कुछ समझ पा रहा था ना किसी को बता सकता था। फिज़ा बहुत बेतकल्लुफ़ थी। पढ़ते वक्त उसका ध्यान पढ़ने से ज़्यादा बातों पर होता। वो ऐसी ज़ुमायनी और बेबाक गुफ्तगू करती कि वलीद को पसीना आ जाता। फिल्मों के बेहुदा सीन्स से लेकर वलीद की वजाहत की तारीफ तक उसे किसी बात के करने में आर नहीं था। इब्तदा में वो उसकी तारीफ करती तो वो मुस्कुरा देता। अपनी तारीफ कैसे बुरी लगती है। फिर वो उससे अपने बारे में पूछने लगी, कैसी लग रही हूँ मैं? ये कलर मुझ पर अच्छा लगता है ना? इस सूट की फिटिंग भी अच्छी है। एसी चलाकर कमरा बंद किए दुपट्टे के तकल्लुफ से बेनियाज वो उसे क्या दिखाना चाहती थी। कागज़ पर चलते वलीद के हाथ जमने लगे थे। आंटी ने अशर को ठीक मना किया था। उसे थक कर सोचा था। वो खुद तो 2 महीने की एडवांस फीस लेकर खर्च भी कर चुका था। बचाव की राहें मसदूद थी।
فضا تمام بالوں کو جوڑے کی شکل میں لپیٹے میز کی دوسری طرف جھک کر زمین پر آگے کو جھک کر بیٹھی سمجھ رہی تھی۔ اس کے اونیاں، کندھے، گردن اور آگے کو ڈھلکتا قمیص کا گریبان ولید کو شرمانے پر مجبور کر رہا تھا۔ دوپٹہ نیچے گرا پڑا تھا، اسے پارسائی کا دعویٰ نہیں تھا، وہ ہر طرح کی احتیاط کرنا چاہتا تھا۔ آپ پلیز دوپٹہ اوڑھ کر ٹھیک سے بیٹھیں، ولید نے سختی سے ٹوکا۔ ٹھیک ہی بیٹھی ہوں۔ اس نے آنکھوں میں معنی خیز چمک لیے ناسمجھی کا مظاہرہ کیا تو دل ہی دل میں اس پر لعنت بھیج کر ولید دوبارہ سمجھانے لگا، یہ دیکھیں میری کتنی اچھی تصویر ہے۔ پڑھائی پر دھیان دیے بنا وہ اسے موبائل پر اپنی تصویر دکھا رہی تھی۔ آپ موبائل آف کر دیں، اسے دیکھے بنا جواب دیا۔ نہیں بھائی، یہ نہیں کر سکتی، میرے شوہر فون کرتے ہیں، دیوانے ہیں میرے، مر ہی نہ جائیں۔ اس نے مذاق اڑایا تھا۔ بدسور موبائل پر مصروف وہ شاید اسے تصاویر واٹس ایپ کرنا چاہ رہی تھی، لیکن اس کی طرف سے چند ویڈیو اور تصاویر کے موصول ہونے کے بعد ہی ولید اسے بلاک کر چکا تھا۔ یہ سب اچھی بات نہیں، میں آپ کو پڑھانے آیا ہوں، آپ پڑھیں ورنہ امتحان کیسے دیں گی؟ اسے مسلسل موبائل میں مصروف دیکھ کر ولید نے صبر سے سمجھایا۔ پڑھنا کس کمبخت کو ہوتا ہے، میں نے تو اپنی کمپنی کے لیے ہی ٹیوشن رکھی ہے، اس نے بے باکی سے کہا تھا۔ اس کی پوری کوشش ہوتی کہ ولید اس کا حسین چہرہ اور پرکشش سراپا دیکھتا رہے۔ وہ اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر مسکراتی، اس کے چہرے پر نظر جمائے بات کرتی، بلا جھجک اس کا ہاتھ پکڑ لیتی۔ یہ بات میں دلاور بھائی کو بتا دوں تو؟ ولید کے صبر کا پیمانہ لبریز ہوا۔ اس نے پین پٹک کر درستگی سے اسے دیکھا۔ تو دیکھ لو، بتا کر تمہارا یقین کوئی نہیں کرے گا، میرا سب کریں گے۔ وہ استہزائیہ ہنسی۔ ولید غصے سے اٹھ کر اپنا بیگ اٹھائے چلا گیا تھا۔ اسے اس بارے میں سنجیدگی سے سوچنا ہی تھا۔ ماشاء اللہ نظر بد سے بچائے، کیسے آنکھیں کھولے دیکھ رہی ہے۔ بڑی بھابھی نے گلابی گڑیا سی بچی کو گود میں لیے اماں بھی کو متوجہ کیا تھا۔ عاطف کی بیٹی ہوئی تھی، عرصے بعد گھر میں ننھے بچے کی آمد سب کو پرجوش کر گئی تھی۔ اماں بھی زہرا کو دودھ پینے اور پنجی دکھانے کی نصیحتیں کر رہی تھی۔ بڑی بھابھی کی آواز پر دونوں ہی نے پیار بھری مسکراہٹ سے ننھی پری کو دیکھا تھا۔ اپنے باپ کی طرح اسے بھی ہر کام کی جلدی ہے۔ عاطف نے بھی بہت جلدی سب کام کیے تھے۔ 10 ماہ کا تو گھر میں بھاگا پھرتا تھا، صحت بھی ایسی کہ اپنی عمر سے بڑا لگتا تھا۔ یہ تو بالکل چڑیا سی ہے۔ اماں بی نے دلار سے گڑیا کو گود میں لیتے عاطف کا بچپن یاد کیا تھا۔ عاطف ان کا سب سے چھوٹا اور پیارا بیٹا تھا، ہر بات میں اسے یاد کرنا ان کی عادت تھی۔ اب یہ تو اس کی اولاد کا معاملہ تھا۔ خوشی سے ان کا چہرہ چمک رہا تھا، لہجے سے چھلکتی تازگی کسی سے مخفی نہ تھی۔ بیٹیاں تو چڑیاں ہی ہوتی ہیں، گھر میں رونق پھیلانے والی، یہ تو بیٹے ہوتے ہیں بلے کی طرح گھررانے والے۔ بھابھی نے ہنس کر جواب دیا۔ کوئی بہن تھی نہ نند، شدید خواہش کے باوجود بیٹی سے بھی محروم رہی۔ اب اس پیاری سی بیٹی کو دیکھ کر انہیں دلی خوشی ہو رہی تھی۔ چڑیا، یہ اچھا نام رکھ دیا آپ نے، زہرا طمانیت سے مسکرائی۔ بڑے آپریشن کی تکلیف اٹھا کر جب اسے بیٹی کی آمد کی نوید ملی تو خوشی سے معمور دل بھی لمحہ بھر کو کانپ گیا۔ شادی کے 3 سال بعد اولاد کی نعمت سے سرفراز ہوئی تھی، ابھی اس کی حالت کے باعث آگے کی بھی کچھ امید نہیں تھی۔ ایسے میں اگر اماں بھی روایتی ساس بن جاتی تو اچھا نہ ہوتا۔ اسے تو اپنی لاڈلی جان سے زیادہ پیاری تھی، لیکن ارد گرد کا ماحول اور رویے بھی پرورش میں اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ ٹیپو کہاں ہے بھائی؟ اماں بی کو لاڈلے پوتے کی یاد ستائی۔ زبردستی ہوم ورک کرنے بٹھایا ہے، ورنہ تو چچی کے سرہانے ہی بیٹھا ہوتا۔ بھابھی نے مسکراتے ہوئے بتایا تھا۔ چچی سے ٹیپو کی والہانہ محبت سے سبھی واقف تھے۔ ستارہ بھابھی نے اندر داخل ہوتے ہوئے مکمل خوشیوں بھرا منظر دیکھا تو اپنی خالی گود کا احساس بڑھ گیا۔ محرومی دل میں گداز پیدا کر دے، انسان اللہ سے نزدیک ہو جائے تو یہ زحمت نہیں رحمت ہوتی ہے، لیکن جب حاصل پر شکر کے بجائے لا حاصل کو گننے کی عادت پڑ جائے تو یہ سب سے بڑا عذاب ہے۔ حسد کی سیاہی زندگی کے تمام رنگوں پر، تمام خوشیوں پر یوں حاوی ہو جاتی ہے کہ شکر کی صلاحیت چھین لیتی ہے۔ ستارہ بھابھی نے بمشکل اپنے چہرے پر مسکراہٹ سجا کر زہرا کی خیریت دریافت کی تھی۔ مسکرا کر جواب دیتی زہرا کو خبر نہیں تھی کہ زہر بھرے دل کی نظر اس کی خوشیوں کو نشانے پر رکھ چکی ہے۔ سب آج ہی پڑھ لو گی؟ نرمین چہرے پر فکر سجائے پورے دھیان سے کتاب پڑھنے میں مصروف تھی۔ بابر کی شوخ آواز نے اس کا انہماک توڑا۔ اس نے ناسمجھی سے سر اٹھا کر اسے دیکھا تھا۔ کیا ہو گیا بھائی، اتنی محبتی؟ اس کے چہرے پر بڑا بڑا لکھا ڈونٹ ڈسٹرب می نظر انداز کرتا بابر اس کے سامنے ہی بیٹھ گیا۔ ڈپارٹمنٹ کا لان ہری گھاس سے سجا، رنگ رنگ طلبہ سے بھرا تھا۔ کتاب پر دھیان تھا۔ نرمین نے صفحہ پلٹتے ہوئے سرسری سا جواب دیا۔ رمشا کہاں ہے؟ بابر نے اس کی دوست اور اپنی کزن کا پوچھا۔ بابر ان سے سینئر تھا۔ رمشا ہی ان کے درمیان وجہ تعارف تھی۔ کینٹین گئی ہے، ہر کلاس کے بعد کچھ کھانا ضروری ہے اسے۔ نرمین نے کتاب بند کرتے جھلا کر کہا تھا۔ تو میں تمہاری طرح خالی پیٹ نہیں پڑھ سکتی، اسائنمنٹ کو ہوا بنا لیا ہے۔ رمشا نے بھی ان کے پاس آ کر بیٹھتے دو بدو جواب دیا۔ اس کے ہاتھ میں
2 रोल और एक ग्लास सॉफ्ट ड्रिंक का था। तुम तो नहीं खाओगे ना? एक रोल नरमीन को थमाते उसने बाबर को मुखातिब किया। उसके अंदाज पर वो हंस दिया। तुमसे तो कुछ नहीं खाऊंगा, सारी जिंदगी का एहसान रह जाएगा। नरमीन तुम बताओ, ऐसा कौन सा असाइनमेंट है जो जा नहीं छोड़ रहा? रिमशा तो बेपरवाही से खाने में मसरूफ रही, लेकिन सीनियर की मदद मिलते देखकर नरमीन ने फौरन रजिस्टर खोला था। ये देखें, ये 5वां और 8वां टॉपिक कहीं नहीं मिल रहा। बाबर ने साफ सुथरी राइटिंग में असाइनमेंट के उन्वान के नीचे तरतीब से नंबरवार लिखे नाम देखे और मुस्कुरा दिया। मेरे पास घर पे में एक किताब पड़ी है, वो ला दूंगा, उसमें मिल जाएंगे। उसने आराम से मसले का हल निकाला। कल कल तो इतवार है। नरमीन का मुंह लटक गया। ओहो, कितनी छोटी छोटी बातों पर परेशान होती हो तुम नरमीन। हमने मंगल को सबमिट करवाना है, घर जाकर फुर्सत से गूगल करना, सब मिल जाएगा। रिमशा ने नाक से मक्खी उड़ाई। मुझे जान नहीं छुड़ानी, अच्छे नंबर लेने हैं। सब किताबों से नेट से ढूंढ कर अच्छा असाइनमेंट बनाने में वक्त लगता है। सर ने साफ कहा था कि कॉपी पेस्ट वाला काम मत लाइएगा। नरमीन ने चिढ़ कर कहा था। उनके ज़माने में ये आसानी नहीं थी, तो हमसे बदला लेते हैं। बुक रीडिंग की आदत डालें सब। फिर तुम जैसे पागल जवान जो उनकी बात पर मनोवन अमल करते हो। रिमशा ने उनकी नकल उतारते जल कर कहा था। ओके भाई, तुम लोग लड़ो नहीं। नरमीन, तो मुझे अपना व्हाट्सएप नंबर दो, मैं घर जाकर पिक्स लेकर भेज दूंगा, बाबर ने सुलह करवाते हुए कहा था। नरमीन ने एक लम्हा सोचा, फिर आराम से अपना नंबर दे दिया था। ये पहली बार थी। उसके बाद बारहा बाबर ने बिन मांगे उसकी मदद की। रिमशा तो यूनिवर्सिटी एंजॉय करने आती थी, पास हो जाना उसके लिए काफ़ी था। नरमीन की नज़र पोजीशन पर थी। उसका इरादा एमफिल पीएचडी करने का था। वो पोजीशन ना भी ले पाती तो भी अच्छी परसेंटेज बहुत ज़रूरी थी, इसलिए वो अपनी पढ़ाई पर बहुत मेहनत करती। बाबर जल्द ही नरमीन के फेसबुक फ्रेंड्स में भी शामिल हो गया। नरमीन पढ़ाई से हटकर उससे खुद कोई राब्ता नहीं रखती थी। वो पढ़ने में बहुत अच्छा था, मिजाजन लाओबाली था, अक्सर फॉरवर्ड मैसेज करता। उसके बेतुके जुमले बाज़ औक़ात नरमीन को कोफ्त में मुब्तला करते, लेकिन नोट्स की लालच में वो नज़रअंदाज कर देती। उसे अंदाज़ा नहीं था कि ज़रा सी लालच आगे उसे किस मुश्किल में गिरफ्तार करने वाली है। लेकिन बेखबरी भी बहुत बड़ी नेमत है, वरना इंसान को कल पेश आने वाली परेशानियों का अंदाज़ा हो जाए तो वो अपना आज भी सुकून से ना गुजार सके। अली भाई इंशाल्लाह 17 को पहुंच जाएंगे। 27 को आंटी ने रुखसती का कहा है। भाभी के कागजात तो सारे तैयार हैं। अगली 15 को वापसी है दोनों की। जोहरा बहुत खुशी से सारा प्लान बता रही थी। उसकी खुशी महसूस करके आतिफ भी खुश था। उसकी शादी के बाद से जो भाई गए तो अब वापस आ रहे थे। गो वो जोहरा से मुसलसल राब्ते में थे, उसे फ़ोन करते, खत लिखते, तोहफ़े भिजवाते, लेकिन फिर भी जोहरा को मैके की कमी का बहुत एहसास होता। भाई की ससुराल कभी कभार वो आतिफ के साथ चक्कर लगा लेती। अब भाई की आमद का सुनकर उसकी खुशी दीदनी थी। भाई बहन की मोहब्बत खून में रची होती है, फासले उसे कम नहीं कर सकते। आप सुबह ऑफिस जाते हुए मुझे वहाँ अम्मी के घर छोड़ छोड़ दीजिएगा। ज़ोहरा को नई बात याद आई। क्यों भाई, वहाँ अब कौन है? समीना आंटी के पास जाना है? आतिफ ने चौंक कर पूछा था। उसकी अम्मी के इंतकाल के बाद उसने घर का सामान एक कमरे में मुकफ्फिल कर दिया था। फिर भाभी के जानने वालों में किसी बेवा खातून को ज़रूरत पड़ी तो सामने के 2 कमरे फी सबीलिल्लाह उन्हें इस्तेमाल को दे दिए। वो अकेली कभी वहाँ नहीं जाती थी। समीना आंटी अपने आबाई गाँव शिफ्ट कर गई हैं। घर खाली है, करीमन को ले जाकर सफाई करवाऊंगी। ज़ोहरा ने तफसील बताई तो आतिफ ने कुछ सोचते हुए सर हिलाया था। महीने भर की बात थी, आराम से यहीं रह लेते। उसकी ऑफर पर ज़ोहरा ने प्यार भरी नज़रों से अपने महबूब शोहर को देखा था। जो मियाँ बीवी अपने शरीके हयात से मुंसलिक रिश्तों की इज्जत नहीं करते, वो सारी उम्र साथ गुजार कर भी अपने शरीके हयात के दिल में अपनी कदर पैदा नहीं कर सकते। वो दोनों इस मामले में खुशनसीब थे। उन्होंने सिर्फ मोहब्बत ही नहीं की थी, बल्कि अपने शरीके हयात और उससे मुंसलिक रिश्तों का एहतराम भी करते थे। इसीलिए ज़िंदगी उनके लिए फूलों की सेज थी। अपने शरीके हयात के दिल की राजधानी पर बिला शिरकत गहरी हुकूमत करने से अच्छा एहसास कौन सा हो सकता है भला। भाई चाह रहे थे कि अब ये घर बेच दें, क्योंकि खाली पड़ा हुआ भी खंडर हो जाएगा। सोहरा ने बताया। चलो ठीक है, तो जैसे तुम्हारी मर्जी। चिड़िया को मत ले जाना, मट्टी से एलर्जी हो जाएगी। खुद भी जल्दी आ जाना, एक दिन में ही सब निपटाने ना बैठ जाना। आतिफ ने तादीबी अंदाज में कहा तो उसके लहजे में पिन्हा मोहब्बत और फिक्र महसूस करके जोहरा का दिल खुशी से भर गया। दिन पर लगा कर उड़े थे। अली भाई पाकिस्तान आए तो उसके और चिड़िया के लिए बेशुमार तहाइफ लाए। खून के रिश्तों के नाम पर उन बहन भाई का एक दूसरे के सिवा कोई नहीं था। सोना चांदी की क्या औकात, लेकिन भाई की मोहब्बत का एहसास उसकी आंखें नम कर गया था। ये जेवर नहीं था। हसूले रिस्क के लिए परदेश में तन्हाई काटते, मेहनत भरे दिन गुजारते उसके भाई की शफकत थी। उन्होंने मुशक्कत भरे दिन एक साथ काटे थे।
اب موقع ملنے پر وہ اپنی بہن کو دنیا جہان کی چیزیں دے دینا چاہتا تھا۔ زہرا نے بھی بھائی بھابھی کے لیے قیمتی تحائف وغیرہ کپڑے ہر چیز لی تھی۔ گو علی بھائی نے کچھ بھی شاپنگ کرنے سے سختی سے منع کیا تھا کیونکہ ان کا نکاح تو امی کی زندگی میں ہی ہو گیا تھا۔ اب کاغذات تیار تھے، ثنا بھابھی نے ان کے ساتھ ہی جانا تھا، تو اضافی سامان اٹھا کر لے جانے کے بجائے وہ وہیں سے شاپنگ کر لینا چاہتے تھے۔ دھوم دھام سے ہال میں رخصتی کے بعد ثنا بھابھی اسی گھر میں گئی تھیں جو ان کے ماں باپ کا تنکا تنکا جوڑ کر بنایا ہوا آشیانہ تھا۔ اس گھر سے زہرا اور علی کی جذباتی وابستگی تھی، لیکن عقل مندی کا تقاضا یہ تھا کہ اسے فروخت کر دیا جائے۔ علی کے ابھی پاکستان واپسی کے آثار نہیں تھے اور زہرا اپنے گھر میں خوشباش تھی۔ علی بھائی نے زہرا کو ساتھ لے جا کر اس کے بینک اکاؤنٹ میں اس کے حصے کی رقم جمع کروا دی تھی۔ اپنی مختصر چھٹیوں کا فائدہ اٹھاتے ہوئے وہ خود ثنا بھابھی کے ساتھ شمالی علاقہ جات کی طرف گھومنے چلے گئے تھے۔ وقت کافی آگے کو سرک چکا تھا۔ انہی بھاگتے دوڑتے دنوں میں ایک اور خوشگوار دھماکہ ہوا تھا۔ اماں بی کی طبیعت آج کل بہتر نہیں تھی۔ انہوں نے عاطف بھائی اور بھائی جان سے بات کر کے ٹیپو اور چڑیا کا نکاح کرنے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ ٹیپو باادب، سلجھا ہوا اور دل لگا کر پڑھنے والا لڑکا تھا، زہرا سے بہت نزدیک بھی تھا۔ اسے اس رشتے پر کوئی اعتراض تو نہیں تھا، لیکن بہرحال یہ وقت قبل از وقت تھا۔ لیکن اماں بی کو اپنی زندگی کا بھروسہ نہ تھا۔ وہ اپنی زندگی میں یہ خوشی دیکھنا چاہتی تھیں۔ ان کی خواہش کے احترام میں وہ سب بخوشی مان گئے۔ یوں علی بھائی کے جانے سے ایک دن پہلے 10 سالہ چڑیا اور ٹیپو کا نکاح ہو گیا تھا۔ چڑیا کے لیے یہ سب کوئی کھیل تھا، جیسے وہ اپنی گڑیا کی شادی کرتی تھی۔ نئے کپڑے پہننا، گڑیوں کی طرح سجنا اور پیاری دادی کے ساتھ بیٹھ کر لاڈ اٹھوانا بہت دلچسپ تھا۔ دادی نے اپنے پوتے کی دلہن کے لیے سنبھال کر رکھے زیورات چڑیا کو دیے تو انہیں دیکھ کر سب کی آنکھیں کھلی رہ گئیں۔ ٹیپو سمجھدار ہو رہا تھا۔ وہ جھیمپا ہوا سب کے سامنے آنے سے گریز کر رہا تھا، بلکہ سچ تو یہ تھا کہ اس نے منت کر کے اس نکاح کو اپنے دوست احباب سے خفیہ رکھنے کا وعدہ لیا تھا۔ وہ اسکول میں مذاق کا نشانہ نہیں بننا چاہتا تھا، حتیٰ کہ ہر وقت آس پاس پھرنے والی چڑیا سے بھی اب وہ کترا رہا تھا۔ اس شرمیلے کم عمر دولہا کو دیکھ کر سب خوب ہنس رہے تھے۔ یوں ہی ہنسی خوشی تقریب اختتام کو پہنچ گئی۔ علی بھائی پردیس سدھارے اور وہ سب اپنی زندگیوں میں مگن ہو گئے۔ اس نگاہ نے بچوں کی بدولت بڑوں کو بھی بہت قریب کر دیا تھا۔ واجد بھائی اب اکثر کسی سوچ میں رہنے لگے تھے۔ ستارہ بھابھی کے سکھانے پر انہوں نے دبے الفاظ میں اماں بی سے ناانصافی کا شکوہ بھی کیا تھا۔ سارا خاندانی زیور عاطف کی بیوی بیٹی کو مل گیا تو کاروبار بڑی بھائی جان کے ہاتھ میں ہے۔ میں تو کنگال بیٹھا ہوں۔ ماضی کی تمام باتوں کا ذکر کیے بغیر اماں بی نے انہیں قطعیت سے باور کروایا تھا۔ جو تمہارا تھا تم لے چکے ہو، زیور تمہاری بیوی کو بھی ملا تھا، باقی سب کے پاس اپنی محنت کی کمائی ہے۔ بھائیوں کے دل برے ہونے کے خیال سے اماں بی نے یہ سب باتیں خود تک ہی محدود کر لیں۔ طبیعت تو عرصے سے خراب تھی، ایک رات خاموشی سے اس دنیا سے رخصت ہو گئی۔ ان کی وفات غیر متوقع نہیں تھی، پھر بھی سب کے لیے جھٹکا ثابت ہوئی۔ اپنے بچوں کو جوڑ کر رکھنے والی، انہیں ایک لڑی میں پرونے والی ماں رخصت ہو جائے تو گھر ویران ہو جاتے ہیں۔ ان سب کو بھی اس صدمے سے نکلنے میں کافی وقت لگا۔ واجد بھائی ماں کے انتقال کے بعد دوبارہ اپنے پرانے دوستوں میں بیٹھنے لگے تھے۔ انہیں بری صحبت سے بچانے کے لیے بھائی صاحب انہیں اپنے ساتھ آفس لے جانے لگے۔ انہیں نہیں معلوم تھا کہ وہ اپنی آستین میں سانپ پال رہے ہیں جو موقع ملتے ہی انہیں ڈس لے گا۔ ولید عاجز آ چکا تھا، فضا کے انداز سے صرف نظر نہیں کیا جا سکتا تھا۔ یہ سب خود ولید کے کردار پر بھی سوالیہ نشان بنا سکتا تھا۔ وہ خود کو بہت بچا کر رکھتا تھا، لیکن کسی کمزور لمحے میں بہک کر گناہ کی دلدل میں اترنے کا خیال ہی لرزہ خیز تھا۔ وہ اپنی فیس اور امی کی بیماری کی وجہ سے ایڈوانس پیسے وصول کر چکا تھا، پھر بھی غصے میں 3 دن وہ پڑھانے نہیں گیا۔ فضا کی کوئی کال اس نے ریسیو نہیں کی، واٹس ایپ پر وہ اسے بلاک کر چکا تھا۔ اسے تھوڑا سکون چاہیے تھا۔ اس کی حیرت کی انتہا نہ رہی جب تیسرے دن اس کے نمبر پر دلاور بھائی کی کال آ گئی۔ کہاں غائب ہو یار، پڑھانے نہیں آ رہے؟ تمہاری بھابھی بہت پریشان ہو رہی تھی۔ جی بس وہ ولید سے اچانک سوال پر جواب نہ بن سکا۔ وہ سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ فضا اتنی ڈھیٹ ہوگی۔ فضا بتا رہی تھی کہ غصہ کر کے ہو، بھائی چاہے تمہاری شاگرد ہی صحیح، رشتے میں تو تم سے بڑی ہیں، کچھ ڈانٹ ڈپٹ کر لی تو ناراض ہونے کی کیا بات ہے؟ شاباش، کل سے پڑھانے آؤ۔ بہت مشکل سے تو ہماری بیگم کو کوئی ٹیوٹر پسند آیا ہے۔ وہ بہت سہولت سے بات کر رہے تھے۔ ولید نے خود کو بے بس محسوس کیا۔ فضا نے دلاور بھائی سے فون کروا کر اسے یہ باور کروا دیا تھا کہ وہ کچھ نہیں کر سکتا۔ تھوڑی بات چیت کر کے کل آنے کے وعدے پر اس نے کال کاٹی تو اس کے اعصاب چٹک رہے تھے۔
فضا کو پڑھانا، اس کی اداؤں سے دل بہلانا اتنا مشکل ہرگز نہ ہوتا اگر اسے خوف خدا نہ ہوتا۔ دنیا میں ہر شخص کے اعمال اس کے اپنے لیے ہوتے ہیں، صرف والدین اور اولاد کا رشتہ ہی ایسا ہے جو نہ چاہتے ہوئے بھی بدنامیوں کا حصہ بنتا ہے۔ یہاں اگر وہ لڑکھڑا جاتا تو اپنے والدین کی تربیت پر بھی ایک سوالیہ نشان چھوڑ دیتا۔ عزت کی حفاظت صرف بیٹیوں کی ذمہ داری نہیں ہوتی، اچھے بیٹے بھی اپنی بلند کرداری سے اپنے والدین کا سر اونچا کرتے ہیں، اور نفس کے ہاتھوں مجبور ہونے والی اولاد والدین کی برسوں کی کمائی عزت لمحوں میں روند دیتی ہے۔ مرد کی نگاہ ایک بار بہک جائے تو رشتوں کا پاس ختم ہو جاتا ہے۔ وہ خود کو اس امتحان میں نہیں ڈالنا چاہتا تھا، پھر بھی قسمت کی ستم ظریفی نے اسے زبردستی اس موڑ پر لا کھڑا کیا۔ تو اب وہ ہار نہیں مانے گا۔ آنے والے وقت سے لائل اسے خود کو مضبوط کرتے ہوئے سر جھٹکا تھا۔ خوشیوں کے ہنڈولوں میں جھولتے دن بہت تیزی سے گزرے تھے۔ ٹیپو نے میٹرک میں بہت اچھے نمبر حاصل کیے تھے، اس سے زیادہ اس کی امی اور چچی خوش تھیں۔ بھابھی سب کے سامنے زہرا کی محنت کو سراہتیں تو اس کا دل خوشی سے بھر جاتا۔ ٹیپو نے عاطف سے فرمائش کر کے موبائل فون تحفے میں منگوایا تھا۔ وہ کالج کی زندگی میں مگن ہو گیا تھا۔ زہرا نے اب اسے خود پڑھانا چھوڑ دیا تھا۔ عاطف اور ٹیپو نے بآواز بلند شکر کیا تھا۔ شکر ہے چچی نے پری انجینئرنگ نہیں پڑھی، ٹیپو نے شرارت سے کہا تھا۔ پڑھا نہیں سکتی لیکن تمہاری ٹیسٹ رپورٹ ضرور چیک کروں گی، زہرا نے دھمکایا۔ بس کر دو یار، میں تو خوش ہوں کہ اب مجھے بیوی بھی ملے گی، ہر وقت ٹیپو کی استانی بنی رہتی ہو، عاطف نے کہا۔ ارے آپ کو کیوں شکوہ ہونے لگا؟ زہرا جی بھر کر حیران ہوئی۔ شکوہ نہیں، تمہاری محنت کا انعام دیتے ہیں تمہیں۔ اب ٹیپو اپنے کالج جائے گا اور ہم پاکستان ٹور پر گھومیں گے پھریں گے، خوب مزے کریں گے۔ اس کی حیرانی نظر انداز کی عاطف نے آنن فانن نیا پلان ترتیب دیا۔ یہ زیادتی ہے چاچو، اتنے مہینے میری چھٹیوں میں کہیں نہیں گئے اور اب تفریح کریں گے۔ تمہارے مصروف ہونے کا تو انتظار کر رہا تھا میں، ٹیپو نے احتجاج کیا، جو عاطف نے ہنسی میں اڑا دیا۔ جانے کی تیاریاں پوری تھیں، اگلے ہفتے انہیں جانا تھا۔ لیکن زندگی میں سب کچھ حسب توقع نہیں ہوتا۔ اچانک لگنے والی تو ٹھوکر بھی شدید تکلیف دیتی ہے، اور ان کی ہنسی کھیلتی زندگی میں تو اچانک طوفان آیا تھا۔ جان لیوا ٹریفک حادثے میں عاطف اس دنیا سے چلا گیا تھا۔ زہرا نے سنا تو وہیں تیورا کر گری تھی۔ زندگی کے ساتھی کا یوں بیچ راہ میں بچھڑ جانا قابل برداشت نہ تھا۔ وہ یوں بلک بلک کر روئی کہ اپنے پرائے سب کی آنکھیں نم ہو گئیں۔ تابوت کو یوں سختی سے پکڑا تھا کہ ہاتھ کی رگیں نمایاں ہو گئی تھیں۔ وہ اسے جانے نہیں دینا چاہتی تھی، مگر وہ اسے روک بھی نہیں سکتی تھی۔ اس نے ہمیشہ ساتھ رہنے کا وعدہ کیا تھا، آج یوں روتا چھوڑ کر کیسے جا سکتا تھا؟ بھائی صاحب کے کندھے جھک گئے تھے، ان کا بھائی ان کی مضبوطی تھا۔ خود کو سنبھالنے کی کوشش میں وہ نڈھال ہو گئے تھے۔ چڑیا سہمی ہوئی ماں کی گود میں گھس رہی تھی۔ چھوٹی سی بچی کو باپ کی بعد ماں کے سوا کوئی اپنا نظر نہیں آ رہا تھا۔ ثنا بھابھی امید سے تھیں، ڈاکٹر نے انہیں سختی سے سفر منع کیا تھا۔ ایسی حالت میں اجنبی ملک میں یوں اچانک انہیں تنہا چھوڑنا ممکن نہیں تھا۔ بھائی بھابھی کے علاوہ زہرا کا اور کوئی قریبی رشتہ نہ تھا۔ روتی بلکتی وہ وہیں عدت گزار رہی تھی۔ اپنے کمرے میں بند وہ سارا دن قرآن کریم کی تلاوت میں گزار دیتی۔ چڑیا کو عاطف خود اسکول چھوڑتا تھا۔ اب بھائی صاحب نے ٹیپو کی ذمہ داری چڑیا کو اسکول چھوڑنے کی لگا دی تھی۔ بھابھی جا کر واپس لے آتی، واپس آ کر وہ خود ہی چپ چاپ ماں کے پاس آ کر بیٹھ جاتی۔ وہی گھر تھا، وہی لوگ تھے، کچھ بھی نہیں بدلا تھا۔ لیکن باپ کی موت نے اسے اپنے خول میں بند کر دیا تھا۔ لاڈ اٹھانے والا باپ نہیں رہا تھا تو فرمائشیں کرنے والی بیٹی بھی کہیں کھو گئی تھی۔ چڑیا کی خاموشی محسوس کر کے ہی بڑی بھابھی نے عدت ختم ہونے کے بعد اسے کمرے سے باہر نکلنے پر مجبور کیا۔ تم خود کو کمرے تک محدود کر لو گی تو چڑیا بھی کبھی اس صدمے سے باہر نہیں آئے گی۔ اس کی خاطر خود کو سنبھالو زہرا، انہوں نے التجائیہ انداز میں کہا تھا۔ عاطف انہیں بھی چھوٹے بھائیوں کی طرح عزیز تھا، لیکن جانے والوں کے ساتھ جا تو نہیں سکتے۔ زہرا نے دوبارہ پہلے کی طرح خود کو گھر کے کاموں میں مصروف کر لیا تھا۔ بھائی صاحب فشار خون اور دل کے مریض تھے، بیٹوں جیسے بھائی کا دکھ انہیں بھولتا نہ تھا۔ اب اکثر ہی ان کا بی پی بڑھا ہوا رہتا۔ ٹیپو کے امتحان ہونے والے تھے، اس کی پڑھائی متاثر ہونے کے ڈر سے بڑی بھابھی اسے زیادہ تفصیل نہ بتاتی۔ گھر میں آتے جاتے واجد بھائی کی نظریں بڑی سی چادر لپیٹے بھی زہرا کو اپنے وجود میں چپتی محسوس ہوتی تھی۔ شکر تھا کہ وہ دن میں اب آفس جاتے اور بڑے بھائی کا کام سنبھالتے تھے، لیکن شام میں جب وہ گھر آتے تو ان کی موجودگی کا احساس ہی ایک بے چینی سی زہرا کے رگ و پے میں سرایت کر دیتا۔ کبھی گلاس پکڑاتے ہوئے ان کی انگلیاں اس کے ہاتھ سے ٹکراتی تو وہ لرز کر رہ جاتی۔ وہ اپنے اندر پلتے واہمات کا کسی سے ذکر بھی نہیں کر سکتی تھی۔ ایسا ممکن نہیں، مجھے غلط فہمی ہو رہی ہے، میں ان کی بھابھی ہوں، وہ دل ہی دل میں خود کو جھٹلاتی
उस रात लाउंज में वाजिद भाई और सितारा भाभी दोनों ही बैठे थे। भाभी और टीपू भाई साहब को लेकर डॉक्टर के पास गए थे। अपने इम्तिहानों से फारिग होते ही टीपू ने बाप की गिरती सेहत और खुद से बेपरवाही का नोटिस लिया था और अपना सर पीट लिया था। इतना बड़ा नहीं था कि हर चीज़ पर नज़र रखता, ये सारे काम तो आतिफ चाचू करते थे। अब चाचू नहीं थे तो बाबा डॉक्टर के पास भी नहीं गए। खुद को बुरा भला कहता वो बाबा की सेहत के हवाले से चौकस हुआ था। अब उनकी अदम मौजूदगी में सितारा भाभी इन्हेमाक से ड्रामा देख रही थी। जोहरा खाना तैयार करके उनके आने का ही इंतजार कर रही थी। जब वाजिद भाई ने उससे अखबार मांग लिया, मजबूरी में उन्हें अखबार पकड़ाकर वो मुड़ी थी कि चादर खींची और सर से उतर गई। उसे मुड़कर देखा तो चादर का किनारा उनके हाथ में था। कमीनी सी मुस्कुराहट लिए वो उसकी सरा से इमगी से लुत्फानंदोज हो रहे थे। झटके से चादर खींचती वो वहां से हटी थी। एक गिलास पानी ला दो, अगला हुक्म सादिर करते उन्होंने उसे उसे उसकी बेबसी जताई थी। जब सितारा भाभी की आवाज़ नेमते गैर मुतरकबा की तरह उसके कानों से टकराई, तुम जाओ जोहरा, शायद चिड़िया नींद से उठकर रो रही है, उसे देख लो। वो जेल से छूटे कैदी की तरह तेजी से निकली थी। वो समझी थी मुसीबत टल गई, लेकिन मुसीबत नहीं टली थी। अब कोई यार है ना बेली है, जिंदगी दर्द की सहेली है, उठने जोगा नहीं है तेरे बाद, दिल ने तकलीफ ऐसी झेली है। शाम से इसलिए मोहब्बत है, तेरी यादों के साथ खेली है। मुस्तरिब क्यों ना हो शबे हिजरां, दर्द की गोद में अकेली है। कोई बतलाए ख्वाब का मफहूम, रात है सांप है चमेली है। इन लकीरों में तू नहीं तो वसी, कितनी वीरान ये हथेली है। वो क़यामत की रात थी। वाजिद भाई की इतनी हिम्मत ने उसे शुजदर कर दिया था। परेशानी के आलम में बहती आंखों के साथ वो सोती हुई चिड़िया को साथ लगाए जाग रही थी। आतिफ के जाने के बाद कितनी रातें रो कर गुजारी थी, मगर अब वो मोहब्बत बिछड़ने का नहीं बल्कि सर से छत हटने का गम मना रही थी। उसके बिना वो गैर महफूज थी। कमरे के तमाम दरवाजे खिड़कियां बंद थे। अचानक उसे दरवाजे के ताले में चाबी घूमती महसूस हुई। उसकी सांस हलक में अटक गई। कमरे के दरवाजे को बाहर से कौन और किस नीयत से खोलने की कोशिश कर सकता था? लम्हे के हज़ारवें हिस्से में उसे समझ आ गया था। वो इज़्तिरारी कैफियत में उठ खड़ी हुई। दरवाजे की चोटकनी लगी हुई थी, लेकिन वो बेचैनी के आलम में दरवाजे तक गई थी। यहाँ क्या कर रहे हो तुम? दरवाजे के पास से सितारा भाभी की गुस्सीली आवाज़ सुनाई दी थी। ये आवाज़ यकीनन वाजिद भाई के लिए भी गैर मुतवक्के थी। तभी फर्श पर चाबी गिरने के छन्नाके के साथ उनकी बौखलाई हुई आवाज़ आई थी। वो मैं ज़ोहरा से ज़ेवर लेने आया था, उसके पास बहुत माल है। पता है मुझे अच्छी तरह किस किस माल पर नीयत ख़राब है तुम्हारी। अभी चलो यहाँ से, मैं खुद ही ले लूँगी। सितारा भाभी की दांत पीसती हुई आवाज़ सुनाई दी थी। एकदम सन्नाटे में चाबी गिरने के शोर से वो दोनों घबरा गए थे, इसलिए फ़ौरन चले गए। लेकिन सांस रोके खड़ी ज़ोहरा की नींद उड़ गई थी। यह मौका उसके लिए नेमत खुदाबंदी था। जो शख्स ताला खोल कर आने की हिम्मत कर सकता हो, वो कुछ भी कर सकता है। बेदम होते कदमों से वहीं बैठती ज़ोहरा ने अपना सर पकड़ा था। मैं भाभी को बताऊं तो पता नहीं वो मेरा यकीन करे या नहीं। मायूसी की इंतहाओं पर उसने सोचा था, यहाँ से निकलकर भी कहाँ जाऊंगी। एक और सोच जहन के पर्दे से टकराई। थोड़ी देर साकी तो सामित रहकर वो उठ गई थी। जिनका कोई नहीं होता उनका खुदा होता है। उसने अपनी चिड़िया के लिए हिम्मत करनी है, जैसे आज अल्लाह ने गैब से उसकी मदद की, आइंदा भी करेगा। खुद को यकीन दिलाते उसने एक बैग निकाला था, आतिफ की निशानी, पाकिस्तान टूर के लिए खरीदा गया बैग। एक लम्हे को उसने बैग को देखा, फिर सर झटका। जाने वालों की निशानी चीज़ें नहीं, रिश्ते होते हैं। उसके पास आतिफ की बेटी है, उसकी सबसे बड़ी निशानी। फिर ये घर, कमरा या चीज़ें क्या मायने रखती हैं? अपने और आतिफ के अहम कागजात, तालीमी दस्तावेजात, जेवर और चेक बुक वगैरह रख कर उसने ऊपर चंद कपड़े रखे। एहतियात से ज़रूरी सामान रख कर उसने बैग तैयार कर लिया। वो अब मज़ीद इस घर में नहीं रह सकती थी। सोई हुई चिड़िया को देखते उसे कागज़ कलम उठाया और चंद जुमले लिख कर लिफाफे में डालकर बंद किया। अब उसे सुबह होने का इंतजार था। अंधेरों में गुनाह होते हैं। वो गुनहगार नहीं थी, इसलिए दिन की रोशनी में ये घर छोड़कर जाना चाहती थी। सच तो ये था कि बहुत मजबूत बनने के बावजूद इस वक्त उसे कमरे के दरवाजे के बाहर पास जाते हुए भी खौफ आ रहा था। उसे यूँ महसूस हो रहा था जैसे बाहर शिकारी घात लगाए उसका इंतजार कर रहा है। फजर की नमाज के बाद कितनी ही देर वो सजदे में अल्लाह के हजूर गिड़गिड़ाती रही। ए रहमान और रहीम, ए कादर मुतलिक, मुझ पर रहम फरमा, मेरी बच्ची पर रहम फरमा। तेरी रहमत के आसरे घर से निकल रही हूँ। मैं बहुत तन्हा हूँ, बेसहारा हूँ। तेरे सिवा कौन है जो मुझे सहारा दे? मेरी इज्जत की हिफाजत फरमा मेरे मालिक। वो रोती रही, बेआवाज़
لب اور بہتے آنسوؤں کے ساتھ کونوں مکان کے مالک کو پکارتی رہی، حتیٰ کہ ہر طرف روشنی پھیل گئی۔ جب اسے دروازے کے پار چہل پہل کی آواز آنے لگی تو اس نے چڑیا کو اٹھا کر تیار کیا، ایک الوداعی نظر اس کمرے پر ڈالی جہاں وہ دلہن بن کر آئی اور عاطف کے ساتھ زندگی کے بہترین پل بتائے۔ آنکھ سے لڑکتے آنسو کو انگلی سے صاف کرتے خود کو حوصلے کا سبق پڑھایا اور سامان لے کر باہر نکلی۔ روزانہ کی طرح اس وقت بڑی بھابھی اور صفائی والی ملازمہ ہی کاموں میں مصروف تھے۔ بھابھی اس کے پکارنے پر وہ کچن میں ناشتہ بناتی مڑی۔ چڑیا آج اسکول نہیں جائے گی، مجھے ذرا کام سے جانا ہے، آپ یہ لفافہ بھائی صاحب کو دے دیجیے گا۔ اچھی طرح چادر لپیٹتی ہینڈ بیگ پکڑے سامان کا بڑا بیگ وہ پیچھے ہی چھوڑ آئی تھی تاکہ بھابھی کو اندازہ نہ ہو۔ اس وقت کہاں، اکیلی کیسے جاؤ گی؟ لفافہ بے دھیانی میں پکڑتے بھابھی بری طرح الجھی تھی۔ اتنی مبہم باتیں زہرا نے کبھی نہیں کی تھی، بعد میں بتاتی ہوں، وہ مختصر کہتی مڑ گئی تو وہ بھی چولہے کی طرف متوجہ ہوئی۔ انہیں نہیں معلوم تھا کہ وہ بات نہیں آنے والی ہے۔ زہرا جانتی تھی کہ واجد بھائی اور ستارہ بھابھی صبح دیر سے جاگتے ہیں، وہ ان کے جاگنے اور کسی کے بھی علم میں آنے سے پہلے یہاں سے دور نکل جانا چاہتی تھی، سو تیزی سے اپنی بیٹی کے ساتھ وہ گھر چھوڑ دیا۔ ٹیپو کا ناشتہ بناتے ہوئے بھی بھابھی کے ذہن میں یہی تھا کہ وہ خط گم نہ جائے۔ ان کا خیال تھا کہ شاید یہ پوسٹ سے آیا کوئی ضروری کاروباری کاغذ ہوگا، اسی لیے اس پر دھیان دیے بنا اسے اپنے کمرے میں سائڈ ٹیبل پر رکھ آئیں۔ سر کو تولیے سے رگڑتے بھائی صاحب تر و تازہ سے باتھ روم سے نکلے تھے۔ آج ان کی طبیعت بہتر تھی، ان کا آفس جانے کا بھی پورا ارادہ تھا۔ ان کی نظر اس لفافے پر گئی تو بے اختیار لے کر کھولنے بیٹھ گئے۔ تھوڑی دیر پہلے تو یہاں کچھ نہیں تھا۔ لفافہ کھول کر اس خط کے مندرجات پر نظر دوڑاتے ان کا ذہن دھماکوں کی زد میں آیا تھا۔ دل کے ایک طرف شدید ٹیس اٹھی تھی۔ خط نہیں تھا، ایک کوڑا تھا جو ان کے کا وجود زخمی کر رہا تھا۔ بھائی صاحب، عاطف میرا سائبان تھے، ان کے چلے جانے کے بعد بھی آپ سب کا ساتھ میرے سر پر چھاؤں کیے ہوئے تھا۔ کل رات اپنے کمرے کے دروازے پر عاطف کے بھائی کو ہی نقب زن کے روپ میں دیکھا تو برداشت نہ ہوا۔ بیوہ میں کئی ماہ پہلے ہوئی تھی، لیکن اب بے گھر و بے آسرا بھی ہو گئی۔ مجھے نہیں معلوم میں یہاں سے نکل کر کہاں جاؤں گی، مگر جہاں بھی جاؤں گی کم از کم یہ دکھ تو نہیں ہوگا کہ جنہیں عزت کی حفاظت کرنی چاہیے وہی لٹیرے بن گئے ہیں۔ چڑیا آپ کی امانت ہے، وقت آنے پر آپ کے پاس آ جائے گی۔ بے امان تنہا زہرا۔ جو کچھ زہرا نے لکھا تھا اور جو نہیں لکھا تھا سب ان کے ذہن نے سمجھا تھا۔ ان کا دل کسی نے مٹھی میں بھینچ لیا۔ درد کی شدید لہر اٹھی تھی اور وہ سینے پر ہاتھ رکھ کر بیٹھ گئے تھے۔ واجد اس حد تک جا سکتا ہے، انہیں یقین نہیں آ رہا تھا۔ زہرا کہاں گئی ہوگی، اس کا کون ہے یہاں؟ درد سے تڑپتے انہوں نے سوچا تھا۔ منٹوں میں معاشرے کی صفاقی کے مختلف واقعات ان کے دماغ میں گھومے تھے۔ ان کی معصوم بھتیجی، جو جوان بھابھی یوں اکیلی بے سر و سامان کہیں چلی گئی اور وہ انجان رہ گئے۔ عاطف کو کیا منہ دکھاؤں گا، اس کی عزت میرے گھر میں محفوظ نہ تھی۔ کرب سے چہرہ نیلا ہو رہا تھا۔ عاطف، زہرا، چڑیا کے چہرے نظروں میں گٹ مٹ ہو رہے تھے۔ کافی دیر بعد جب بھابھی کمرے میں آئی تو وہ بستر پر آڑے ترچھے پڑے تھے۔ وہ آواز دیتی پاس آئیں تو مٹھی میں بھینچا کاغذ نظروں میں آیا۔ بے اختیاری کی کیفیت میں انہوں نے کاغذ ہاتھ سے نکال کر مختصر تحریر پر نظر دوڑائی۔ وہ کھڑے سے لڑکھڑا گئی۔ خود کو سنبھالتے انہوں نے شوہر کو ہلایا تھا، ٹیپو کو آوازیں دی تھیں۔ ایمبولینس بلا کر اسپتال بھاگتے کوئی فائدہ نہ ہوا۔ سانسوں کی ڈور ٹوٹ چکی تھی۔ عاطف کی وفات کو بھی سال بھی نہیں گزرا تھا، اتنی جلدی دوسرا سانحہ سب کو افسوس میں مبتلا کر گیا۔ بھابھی حالی اس ذہنی کی کیفیت میں بیٹھی روتے دھوتے واجد کو دیکھ رہی تھی۔ سب زہرا کا پوچھ رہے تھے۔ کوئی ٹیپو کو کہہ رہا تھا ماں کو رلاؤ، انہیں کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ ٹیپو خود پاگل ہو رہا تھا۔ محبت کرنے والے چاچو کی جدائی کے بعد اب یہ سانحہ ناقابل برداشت تھا۔ چچی کی گھر سے غیر موجودگی بھی انہونی تھی۔ ملازمہ کا یہ کہنے پر کہ زہرا بی بی صبح بڑی بی بی کو بتا کر گئی ہیں، سب نے از خود فرض کر لیا تھا کہ وہ اپنی کسی رشتہ دار کے گھر رہنے گئی ہے۔ واجد چچا اور ستارہ چچی نے پہلی فرصت میں اس کے کمرے کی تلاشی دی اور خالی لاکر دیکھ کر جان گئے کہ وہ واپس آنے کے لیے نہیں گئی۔ باپ کو قبر میں اتار کر ٹیپو سیدھا اماں کے پاس آیا تھا۔ پھر جو دونوں ماں بیٹا روئے تو صبر کے سارے بندھن ٹوٹ گئے۔ بڑی بھابھی کو خط میں لکھے الفاظ نہیں بھولے تھے۔ واجد صرف زہرا کا مجرم نہ تھا بلکہ ان کے شوہر کی وجہ موت بھی تھا۔ انہیں اس سے خوف آنے لگا جو بد کردار شخص بھائی کی بیوہ کی آبرو پر نظر رکھے بیٹھا تھا، مال و دولت پر کیسے ہاتھ صاف نہ کرتا۔ پھر وہی ہوا جس کا انہیں خدشہ تھا۔ گھر، کاروبار، دولت، زیور سب کچھ واجد اور ستارہ کے قبضے میں چلا گیا۔ انہوں نے مہربانی کر کے ان دونوں کو گھر سے نہیں نکالا تھا۔ بھابھی کو واجد کی مجرمانہ روش سے بہت ڈر لگتا تھا، اسی لیے قسمیں دے کر ٹیپو کو چچا کے سامنے کھڑے ہونے سے روکا تھا۔ عمر ہی کیا تھی اس کی، 17-18 سال۔ واجد اسے نقصان پہنچا دیتا تو وہ کیا کر لیتی۔ یوں زندگی کا ایک نیا رخ شروع ہوا، اپنے ہی گھر میں اجنبی بن کر رہنے کا۔ چھوٹی چھوٹی ضرورت کی چیز کے لیے ترسنا، کتنا عرصہ انہوں نے ایسے ہی گزار دیا۔ ہوش تب آیا جب انٹر کے امتحان ہوئے، نتیجے میں ٹیپو بری طرح فیل تھا۔ یہ تو کبھی ان کے خواب و خیال میں بھی نہ تھا۔ سال اول کے اتنے شاندار نمبر کے بعد دوسرے سال
साल में ये हाल। उन्होंने उसे बमुश्किल पढ़ने पर राजी किया, बाप और चचा की मोहब्बत याद दिलाई। यूं वो नाजो नेम में पलने वाला टीपू घर में ही रह गया। दुनिया के सामने अब मुश्किलात का आंखों में आंखें डालकर मुकाबला करने वाला वलीद था। हजारों की ट्यूटर फीस भरने वाला टीपू कहीं नहीं था। एक कमरे में माँ के साथ जिंदगी बसर करने वाला, अपनी फीस से माँ की बीमारी के इलाज तक के पैसे खुद जमा करने वाला वलीद था, जो चचा से कुछ भी नहीं मांगता था और गासिब बना बिना मांगे कब देते हैं। वलीद को इस दिन का इंतजार था जब वो सब वापस छीनने के काबिल हो जाता। सारे दिन की थकावट नहीं बल्कि खिलाफ तबीयत काम करने की कोफ्त थी जो उसके सर को दर्द का शिकार कर रही थी। सलाम करना उसकी आदत थी। लाशोरी तौर पर ही वो गुफ्तगू का आगाज सलाम से करता, मगर आज उसने दानिस्ता खुद को सलामती देने की दुआ देने से रोका। फिजा को पढ़ाने आने के लिए उसे खुद पर कितना जबर करना पड़ा है ये उसके चेहरे से जाहिर था। वलीद के तासुरात से बेनियाज फिजा अपनी कामयाबी पर शाद थी। आज उसके अंदाज देखने वाले थे। बहुत दिन बाद आए, मैं इंतजार कर रही थी, उसने मायनी खेजी से कहा। रजिस्टर दें। वलीद ने उसकी बात नज़रअंदाज की और उसे रजिस्टर पर काम देने लगा। वो भी चुप हो गई। थोड़ी देर उसे शायद वलीद की संजीदगी के बायस उसे नहीं छेड़ा, लेकिन ज़्यादा देर तक वो खुद पर काबू नहीं रख सकी। आप तो गुस्से में भी बहुत अच्छे लग रहे हैं। उसके जुमले पर किसी रद्द अमल का इजहार किए बिना वलीद अपना काम करता रहा। अपनी गलतियां देखें, इतनी छुट्टियों में आपसे एक काम दुरुस्त नहीं हुआ। दिमाग दुरुस्त जगह लगाएं। कुछ समझ नहीं आया तो बताएं, मैं दोबारा समझाता हूँ, फिर टेस्ट लूंगा। दिमाग तो दुरुस्त ही जगह लगाया है, बस दिल ही गलत जगह लगा दिया। उसे जुमाइनी फिक्रा फेंका, मगर कोई जवाब ना आया। आप तो यूं शर्मा रहे हैं जैसे आप घरेलू लड़की हों और मैं अयाश लोंडा। अपनी बात कहकर वो खुद ही हंस दी थी। वलीद ने गुस्सा जब्त करते वो मुश्किल होंठ भींचे थे। वो सोच कर आया था, आज उसकी किसी बात का जवाब नहीं देगा। वो उसके तिलमिलाने पर हंस उठाती थी। यकायक फिजा अपनी जगह से उठी और वलीद के बराबर सोफे पर आ बैठी। उसका सर अब वलीद के कंधे पर था। लम्हों की बात थी और उसकी बर्दाश्त का पैमाना लबरेज होकर छलक गया। बाजू से पकड़कर उसे दूर धक्का देते वो धारते हुए खड़ा हुआ था। हया और किरदार घरेलू लड़कियों का हासा होती तो शायद आप में भी आ जाती, लेकिन जब फितरत ही गलीज हो और वालदैन की तरबियत नाकिस, तो आप जैसी घरेलू तवाइफें वजूद में आती हैं। खौफ खुदा, खानदान की लाज कुछ बाकी नहीं है आप में। ये अचानक धक्का फिजा के लिए नाकाबिले यकीन था। उसका मुंह सोफे के बाजू पर जाकर लगा था, होंठ से खून निकल गया था। वो अजीब तासुरात लिए उसे देख रही थी। गलीज फितरत, वालदैन की तरबियत। वलीद के चुप होने पर वो इस्तेज़ाइया हंसी। अच्छे लतीफ़े सुनाते हैं आप। ये सब तो आप ख़ानदानी लोगों का हासा हैं। जो बच्ची कम उम्री में यतीम हो जाए, जिसकी माँ उसे सौतेले बाप की दस्तरस से बचाने के लिए बचपन में ही चचा के घर मुलाजमों जैसी ज़िंदगी गुजारने भेज दे, वो तो मुझ जैसी गलीज़ ही हो सकती है। हाँ, मेरा बाप मेरी तरबियत किए बिना मर गया। मेरी माँ में खौफ खुदा नहीं था, तभी मेरी तरबियत नहीं की। क्या हुआ जो तरबियत के दौरान मेरा सौतेला बाप मुझसे थोड़ा खेल लेता। खानदान की लाज जो मेरे चचा को मरते वक्त आई तो अपने घर की मजदूरी से निकाल कर दोस्त से ब्याह दिया। बहुत नेकी की। यहाँ कम लोग हैं ना। बाप की उम्र का शोहर, बिस्तर पर पड़ी सास, वहाँ चची, उनके बच्चे, बहू, कितना ज्यादा काम करना पड़ता था मुझे। वो जहर खुन थी। वलीद साकित खड़ा सुन रहा था। इंसान से बड़ी गैर यकीनी मखलूक कोई नहीं। अफजल भी वही है, असफिल भी वही। अच्छाई की इंतहाओं से पस्ती की गहराइयों तक हर जगह वही है। यही इंसान खुदगर्ज भी बहुत है। फिजा अपने गम सुना रही थी और वलीद के दिमाग में चलते झक्कड़ उसे कागज का पुर्जा याद करवा रहे थे। वो पुर्जा जो उसकी माँ के मुताबिक चची के घर छोड़ने की वजह और उसके बाप की मौत का सबब बताता है। सब अपने गम रोते हैं। उसे भी फिजा में सहमी जोहरा नजर आई तो खुद पर काबू पाते मोतदिल लहजे में बोलना शुरू किया। अल्लाह ने आपको सौतेले बाप से बचाया। चचा के घर में थोड़ी सख्ती दी, लेकिन इज्जत से रहीं। शोहर के घर में ऐश से रह रही हैं और आप उसे अपने गुनाहों का जवाज बना रही हैं। अल्लाह के एहसानों को याद करें और उन लोगों का सोचें जो बाहर रुल रहे हैं या मेरी तरह कहीं चंद टकों के लिए सब कुछ बर्दाश्त कर रहे हैं। घर बैठे मजलूमियत का खोल चढ़ाना आसान है। मुआशरे को बरता होता तो ज़िंदगी खुलती, मुश्किल और आसानी का फ़र्क मालूम होता। वो बात जो उसने सुकून से शुरू की थी, मुकम्मल होने तक गुजरे वक्तों की तमाम तलखी अपने अंदर सिमो गई। वो काटदार लहजे में उसे होश दिलाता जा चुका था। वो साकित बैठी थी। क्या वो गलत थी? वो तो खुद को कभी गलत नहीं लगी।
چچا کے دن گھر گھر چچا کے گھر دن سے رات تک کاموں میں مصروف، وہ ٹی وی پر چلتے ڈرامے فلمیں دیکھتی تھی، آتے جاتے لوگوں کی باتیں سنتی تھی۔ سب کی زندگی حسین تھی، وہ خود تو سزا کاٹ رہی تھی۔ شادی کے بعد پہلی بار اپنا گھر ملا، یہ احساس بہت خوبصورت ہوتا اگر اس کا شوہر اس کے باپ کی عمر کا نہ ہوتا۔ وہ حسین تھی، جوان تھی، وہ ہم عمر شریک حیات نہیں پا سکی تو دوسرے راستے سے اپنی تسکین کا سامان تو کر سکتی تھی۔ یہ اس کا حق تھا، شیطان نے اسے دوسرا راستہ دکھایا تھا اور وہ بخوشی چل پڑی۔ بیزاری سے کتاب بند کرتے نرمین نے پاس ہی لیٹی امی پر نظر ڈالی اور زور سے کتاب رکھنے کی خواہش پر قابو پایا۔ وہ آواز پیدا کر کے انہیں جگانا نہیں چاہتی تھی۔ رات دیر گئے جاگ کر پڑھنا اس کا معمول تھا۔ امی کی ڈسٹربنس کے خیال سے وہ کبھی دوسرے کمرے میں بیٹھنا بھی چاہتی تو وہ سختی سے منع کر دیتی۔ وہ سارے دن کی تھکی ہوئی اور جاگی ہوئی ہوتی، پھر نیند بھی بہت کچی تھی، ذرا سے کھٹکے پر آنکھ کھل جاتی۔ اس کے باوجود جانے دل میں کیسا خوف تھا کہ وہ اسے اپنے پاس اپنے ساتھ ہی بیٹھ کر پڑھنے کی تاکید کرتی۔ رات کو اسے اکیلے کمرے میں چھوڑنا انہیں گوارا نہ تھا۔ چیزیں سمیٹتے اسے موبائل فون اٹھا لیا۔ کیمسٹری کا ایک ری ایکشن سمجھنے میں مسئلہ ہو رہا تھا۔ ارادہ اسے گوگل کرنے کا تھا، لیکن پھر کچھ سوچ کر فیس بک پر اپنے ڈپارٹمنٹ کے گروپ میں پوسٹ کر دیا۔ اس گروپ میں ڈپارٹمنٹ کے جونیئر سینئر نئے پرانے سبھی طلبہ موجود تھے۔ عموماً یہاں تفریح ہی ہوتی تھی، مگر وہ جانتی تھی کہ کوئی نہ کوئی اس کی مدد کر ہی دے گا۔ گوگل کے مطابق نکتہ سمجھنے کے لیے جتنا دماغ لگانا پڑتا اتنی ہمت اس میں ابھی نہیں تھی۔ گروپ میں بہت لوگ ایکٹیو تھے، متوقع پکنک کے لیے زور و شور سے اسپاٹ ڈسکس ہو رہا تھا، لیکن چونکہ اس کی پوسٹ پڑھنے والی تھی سو اس پر کم ہی لوگ آئے۔ پھر بھی ایک سابق طالب علم نے 2 جملوں میں اس کا مسئلہ سلجھا دیا تھا۔ وہ اسے جواب میں شکریہ کہہ رہی تھی جب میسنجر پر بابر کا نام چمکا۔ تم بھی اتنی رات تک جاگتی ہو، زبان چڑھانے والے اسمائلی کے ساتھ۔ یہ میسج اسے کھولے بنا ہی پڑھ لیا تھا۔ بابر اکثر اسے ادھر ادھر کے فارورڈ میسج، لطیفے، شاعری، تصویریں بھیج دیتا تھا۔ اسے بابر کا ذوق پسند نہ تھا، سو خاموشی سے نظر انداز کر جاتی، لیکن ابھی یہ سوچ کر کے وہ اسے ایکٹیو نظر آ رہی ہے، وہ ویسے بھی اتنی مدد کرتا ہے۔ اس نے میسنجر کھول لیا، پڑھ رہی تھی، انگلیاں تیزی سے موبائل کی اسکرین پر چلنے لگیں۔ مختصر جواب کے بعد آگے بات کی گنجائش نہ تھی۔ وہ ایسے دوست نہیں تھے جو اور سناؤ کے کہہ کر گفتگو کے ٹوٹتے دھاگے جوڑ لیتے، موسم، ٹریفک یا کھانے پینے کی پر گھنٹوں بات کر لیتے۔ پھر بھی بابر کا جواب آیا، شکر ہے تمہاری شادی نہیں ہوئی، اتنی رات تک پڑھتی رہتی تو تمہارے شوہر کا کیا بنتا، وہ تو انتظار ہی کرتا رہ جاتا۔ اوپر تمہارے نامولود بچے سوچتے کب اماں کتابیں چھوڑے تو ہمارا بھی دنیا میں جانے کا چانس بنے۔ آنکھ مارتا گھٹیا میسج اسے بھگ سے اڑا گیا تھا، جسم میں خون کا ابال اٹھا تھا۔ دل چاہا کہ اسے منہ توڑ جواب دے، لیکن کیچڑ میں پتھر پھینکنے سے کیا فائدہ۔ اسے خود کو سبق پڑھاتے سب چیزیں اٹھا کر سائڈ ٹیبل پر پٹکیں۔ امی کی آنکھ کھل گئی تھی۔ کیا ٹائم ہو گیا نرمین، اب تک جاگ رہی ہو، صبح آنکھ نہیں کھلے گی؟ انہوں نے روزانہ والے جملے کہے تھے۔ جی سو رہی ہوں، لائٹ آف کر کے بستر میں گھستے اسے جواب دیا۔ دروازے کھڑکیاں بند ہیں نا؟ اس معاملے میں وہ بہت وہمی تھیں، اپنے ہاتھوں سے سب بند کر کے بھی بار بار چیک کرتی رہتی۔ جی امی، اس نے مختصر جواب دیا۔ ذہن بابر کی بات میں الجھا تھا، کتنا فضول بولتا ہے، لڑکیوں سے بات کرنے کی تمیز نہیں۔ اس نے سر جھٹکا۔ اس کی نیند کے خیال سے امی چپ ہو گئی، لیکن خود ان کی نیند اڑ چکی تھی۔ برسوں پہلے کی وہ تاریخ، خوفزدہ کر دینے والی رات آج بھی ان کے ذہن سے محو نہیں ہوئی تھی۔ گہری نیند سونے والی زہرا کو اب اکثر راتوں کو جاگنا پڑتا، بے خوابی گزرے زخموں کو بھرنے نہ دیتی۔ وہ جسے نیند کہا کرتے ہیں سب، چین کی نیند، وہ تیرے بعد کبھی آنکھ میں اتری ہی نہیں۔ سب کچھ یوں ذہن میں تازہ تھا گویا کل کی بات ہو۔ واجد بھائی کی جسارت نے جہاں اسے انتہائی قدم اٹھانے کی ہمت دی تھی، وہیں وہ اندر سے خوفزدہ، محتاط اور بے اعتبار ہو گئی تھی۔ اس رات کے اثرات آج بھی ہلکے نہ ہوئے تھے۔ گھر سے نکلتے ہوئے اس کے قدم لرز رہے تھے۔ اسے یوں خوف تھا جیسے کوئی اسے پکڑ لے گا۔ اپنی بھابھی کے میکے پہنچ کر اسے سکون کی سانس لی تھی۔ ان کے گھر والے بہت اچھے تھے۔ اس کی مختصر کہانی پر انہوں نے آنکھ بند کر کے یقین کیا تھا۔ جائیداد کی وجہ سے ان دونوں کی زندگی کو وہاں خطرہ تھا، اس سے زیادہ اس نے انہیں کچھ نہیں بتایا تھا۔ بتانے کو تھا بھی کیا، کچھ بھی کہنا آسان نہ تھا۔ بھائی کو فون کیا تو صاف بتا دیا کہ وہ ان سے بچ کر آئی ہے اور اب چھپ کر ہی رہے گی۔ بھائی کا فوری آنا آسان نہ تھا، لیکن پھر بھی وہ جلد سے جلد آئے تھے۔ انہوں نے اپنے سسرال والوں سے اس کا خیال رکھنے کی درخواست کی تھی۔ وہ داماد کی بات نہیں ٹال سکتے تھے، پھر زہرا نے بھی انہیں کسی مشکل میں نہیں ڈالا تھا۔ وہ کسی پر بوجھ نہیں بننا چاہتی تھی۔ اس نے روز اول ہی ان سے کہہ کر اوپر چھت پر بنے پورشن کو اپنی رہائش کے لیے کرائے پر حاصل کر لیا تھا۔ وہ پورشن گھر سے الگ تھا، لیکن اندر کے خوف سے مجبور زہرا نے ثنا بھابھی کی امی کو منتیں کر کے اپنے ساتھ اوپر رہنے پر مجبور کر دیا تھا۔
کتنے ہی دن وہ راتوں کو چونک کر اٹھتی اور دروازوں کی کنڈیاں چیک کرتی۔ اس کی حالت انہیں بہت کچھ سمجھا گئی تھی، لیکن وہ کچھ کہے بنا اسے اپنی آغوش میں چھپا لیتی۔ ان کی محبت کے جواب میں زہرا نے ان کی اتنی خدمت کی تھی کہ سگی اولاد بھی کیا کرتی ہوگی۔ علی بھائی جب یہاں آئے تو اس کے سسرالی محلے میں گئے تھے۔ ان کا بس نہیں چل رہا تھا کہ واجد کو قتل کر دیں، لیکن زہرا کی دی گئی قسمیں ان کے پاؤں کی زنجیر تھیں۔ وہ کسی کے سامنے نہیں آنا چاہتی تھی۔ پھر وہاں جا کر ارد گرد سے بھائی صاحب کی موت اور گھر اور کاروبار پر واجد کے تسلط کی مایوس کن خبر ملی۔ زہرا پھوٹ پھوٹ کر روئی تھی۔ زندگی غم سے ہی عبارت ہو گئی تھی۔ اسے واجد کا خوف تھا، اسی لیے خود تیاری کروا کر اس نے نرمین کو گھر کے قریب ہی ایک اسکول میں ایک کلاس آگے ڈلوا دیا۔ واجد کو اندازہ تھا کہ اب وہ زہرا سے کوئی فائدہ حاصل نہیں کر سکتا۔ یوں بھی بڑی بھابھی کا زیور اور پورا کاروبار اس کی دسترس میں تھا۔ اسے بھی زہرا کو ڈھونڈنے کی صحیح لا حاصل نہیں کی۔ بھائی وہاں سے پیسے بھیجتے تھے، لیکن خود انحصاری بھی ضروری تھی۔ زہرا نوکری کرنے باہر نکلی تو اسے ہر مرد میں واجد نظر آیا۔ سر سے پاؤں تک تولتی نظریں، عجیب طرح سے چمکتی آنکھیں اور بلا وجہ تعریفیں۔ آپ تو بالکل بھی ایک بچے کی ماں نہیں لگتی، آپ کو میرے ساتھ ایک کمرے میں بیٹھنا ہوگا۔ بالآخر اسے اپنی ڈگریوں سے نظر چرا کر گھر کے اندر پناہ ڈھونڈی اور سلائی کرنے لگی۔ نرمین گھر سے باہر جاتی تو اس کی جان اٹکی رہتی، لیکن پھر بھی اسے اس کے اعتماد پر بھروسہ تھا۔ کوئی اسے کچھ نہیں کہہ سکتا تھا۔ وہ نہیں جانتی تھی کہ مضبوط بیک گراؤنڈ ہو یا مضبوط شخصیت، گندی فطرت کے حامل لوگ ہراساں کرنا نہیں چھوڑتے۔ کتنے سال گزر گئے، اب تو ٹیپو بھی بھرپور جوان ہو گیا ہوگا۔ گہری سانس بھرتے زہرا نے سوچا تھا۔ واجد کا خوف اتنا زیادہ تھا کہ ان گزرے برسوں میں انہیں یاد کرنے کے باوجود کبھی رابطے کی کوشش نہ کی۔ رابطہ بھی کیا کرتی، اسے اپنی زندگی کی گاڑی گھسیٹنی تھی۔ وہ اپنی جنگ لڑنے لگے۔ اتنے گہرے تعلق کے باوجود امتداد زمانہ نے مہلت ہی نہ دی کہ وہ ایک دوسرے کو کھوج سکتے۔ چادر ایک طرف کرتے زہرا اٹھ گئی۔ ماضی کی بھول بھلائیوں میں گھومتے رات بیت گئی تھی۔ روٹھی نیند اب کہاں آنی تھی۔ تہجد کا، سجدے میں دعائیں مانگنے کا وقت تھا۔ وہ بھی اس رب کے حضور چلتی جس کی رحمت نے کبھی اس کا ساتھ نہیں چھوڑا، اسے اکیلا نہیں ہونے دیا، جو شہرک سے زیادہ قریب ہے۔ ولید حسب سابق بہت سنجیدگی سے آیا تھا۔ آج فضا بھی بہت خاموش اور الجھی ہوئی تھی۔ اس نے کوئی فالتو بات نہیں کی، مگر اس کا ذہن کہیں اور مصروف تھا۔ میں آپ سے مخاطب ہوں، اسے اگلے دن کا کام دیتے ولید نے رجسٹر بڑھایا، لیکن وہ خود میں اتنی محو تھی کہ بالکل متوجہ نہ ہوئی۔ مجبور ہو کر ولید نے اس کے سامنے میز پر ہاتھ مارا۔ جی؟ وہ چونک کر حالی اس ذہنی کی کیفیت میں اسے دیکھنے لگی۔ اس کی عدم دلچسپی کو تو ولید نے آتے ہی محسوس کر لی تھی۔ دل ہی دل میں اپنی جان چھوٹنے پر شکر بھی ادا کیا اور دوبارہ گلے پڑنے کے ڈر سے کچھ نہ کہا، لیکن اب اس کا چہرہ دیکھ کر چونک گیا۔ وہ اس کم عمر بچے کی طرح لگ رہی تھی جو والدین سے بچھڑ کر پورے اعتماد نظر آنے کی کوشش کرتا ہے، لیکن اندر پنپتا خوف پورے وجود پر چھایا رہتا ہے۔ آپ کی طبیعت ٹھیک نہیں تو ہم چھٹی کر لیتے ہیں، اس نے محتاط انداز میں کہا۔ میں بہت بری ہوں نا، بد فطرت، بد کردار اور بدقسمت بھی، کھوئے کھوئے انداز میں کہتی آخری لفظ پر بہت طنزیہ ہنسی۔ پھر آپ کو میں کیوں بدقسمت نظر نہیں آتی؟ آپ کو میرے دکھ نظر نہیں آتے؟ اب وہ ولید کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالے تندی سے پوچھ رہی تھی۔ مشکلات اور آسانی زندگی کے ساتھ ہیں، آپ خود کو دیکھیں، اپنے دل پر پتھر رکھ کر۔ آپ کی ماں نے آپ کو بچا لیا، چچا کے گھر آپ پر کام لادے گئے، لیکن کسی نے آپ کو بری نظر سے نہیں دیکھا۔ آج کل چھوٹی بچیاں اپنے گھروں میں محفوظ نہیں، آپ کسی اور کے گھر عزت سے رہیں، آپ صحت مند ہیں، ابتدائی تعلیم حاصل کی، اپنے گھر میں بیٹھی ہیں، کھلے آسمان تلے بھیک مانگ کر یا گھر گھر کام کر کے خوار نہیں ہو رہی۔ شوہر عمر سے زیادہ ہے تو کیا ہوا، شکی نہیں ہے، مارتا نہیں ہے، خیال رکھتا ہے، نفس سب کے ساتھ ہوتا ہے، اسے قابو میں رکھیں۔ اس کے پیچھے لگ جائیں تو دین و دنیا دونوں ہاتھ سے نکل جائیں گے۔ شکر کی وجوہات ڈھونڈیں گی تو ساری زندگی سجدے سے سر نہ اٹھائیں گی، ناشکرا پن کریں گی تو شیطان کبھی خوش نہیں ہونے دے گا، آخر میں حاصل صرف پچھتاوا ہوگا۔ اس نے 2 جملوں میں زندگی کھول دی تھی۔ ولید نے ٹھہر ٹھہر کر سکون سے اسی زندگی میں اللہ کی رحمتوں کی نشاندہی کی تھی۔ اس کا کام سمجھانا تھا، وہ سمجھتی یا نہیں، یہ اس کا نصیب تھا۔ اس کا لاسٹ سیمسٹر تھا، امتحانوں سے پہلے وہ یوں بھی ٹیوشن چھوڑ دینے کا فیصلہ کر چکا تھا۔ بعد میں تو فل ٹائم جاب ڈھونڈنی تھی۔ ایک مرد اور عورت جب تنہا ہوں تو ان کے درمیان تیسرا شیطان ہوتا ہے۔ وہ شیطان کو روح بدل کر وار کرنے کا موقع نہیں دینا چاہتا تھا۔ خود غرضی واجد کی فطرت میں تھی تو بری صحبت اس کا اپنا انتخاب تھا۔ فطرت اپنا رنگ آسانی سے نہیں بدلتی، لیکن اچھی تربیت بری فطرت کو دبا سکتی ہے۔ والدین کی ذمہ داریاں اپنی جگہ، لیکن شعور آنے کے بعد تو انسان کو گناہ ثواب میں خود تفریق کرنی پڑتی ہے۔ ولید کے دادا جان یعنی واجد کے ابا جی بہت روایتی انسان تھے۔ بولٹن مارکیٹ میں نقلی زیورات، آرٹیفیشل جویلری کی دکانیں تھیں، گھر میں پیسے کی ریل پیل تھی۔
3 बेटों का बाप होने पर उन्हें फख्र था, लेकिन इस ज़माने के आम रिवाज के मुताबिक औलाद से हमेशा फासला रखा। उनकी तालीम, उनके दोस्तों की सोहबत, कभी उन चीज़ों पर नजर ना रखी। मिजाज सख्त था, छोटी सी बात पर डांट देते बल्कि मार लगाते। सो अम्मा बीबी बच्चों की गलतियां छुपा कर ही रखती। बच्चे बाहर जो मर्जी करते, अब्बा जी के सामने सारे ज़माने के शरीफ, तमीज़दार और मुअद्दिब बन जाते। दुकानों के साथ अब्बा जी ने खुद ही जेवर बनाने का कारखाना लगाया तो मसरूफियात में इजाफा हो गया। ये वो दौर था जब भाई साहब और वाजिद भाई मैट्रिक इंटर में मुसलसल फेल हो रहे थे। भाई साहब ने अम्मा बी के हुक्म के मुताबिक तालीम छोड़ी और अब्बा जी के साथ कारोबार में शामिल हो गए। जवान खून मिला तो अब्बा जी की तवानाई भी बढ़ गई। वाजिद भाई अम्मा बी से मुसलसल पढ़ने का वादा करके सारा वक्त इधर उधर अयाशी में गुजारने लगे। ट्यूशन फीस के नाम पर जो पैसे आते वो जेब भारी कर देते। फिर सभी यार दोस्त अपने थे। ऐसे में किसी रिश्तेदार ने अब्बा जी को वाजिद भाई के गलत लोगों में उठने बैठने और लड़कियों को छेड़ने की शिकायत कर दी। बात सबूत के साथ थी। सारी जिंदगी बेटों का बाप होने पर फख्र करने वाले अब्बा जी को जो खिफ्त उठाना पड़ी, उसका नतीजा घर आकर वाजिद भाई की बेदरेक मार की सूरत निकला। बुरी सोहबत का असर था कि वाजिद भाई ने अब्बा जी से ऐसी जुबान दराजी की कि आग बगोला होकर उन्होंने वाजिद को इसी वक्त घर से निकल जाने का हुक्म दे दिया। माँ फिर माँ थी। जख्म जख्म बेटे पर तरस आया तो मिन्नत करके सुबह तक की मोहलत दिलवा दी, बजाय इसके कि माजिद भाई अपनी गलती का एतराफ़ करके माफ़ी मांगते और अपनी इस्लाह करते। उन्होंने इस सुनहरी मौका से फ़ायदा उठाया। जानते थे कि नए कारोबार के माल के लिए कसीर रकम कहाँ पड़ी है। उन्होंने सबके सो जाने के बाद अपने ही घर में चोरी की और घर छोड़ दिया। बेटे के हाथों माली धचका बर्दाश्त करना आसान न था। वो लोग आसमान से जमीन पर आ गए थे। नया नया कारोबार था, चलती दुकानें बेचकर नुकसान भरा गया। उसके बाद भाई साहब की दिन रात की मेहनत ने ही काम को अरूज पर पहुंचाया। अब्बा जी ने उस दिन वाजिद भाई को कभी माफ ना करने की कसम खा ली थी। इससे बड़ी बदकिस्मती क्या होगी। बाप जो जन्नत का दरवाजा है वही आपको मुजरिम ठहरा दे। लेकिन इतनी समझ होती तो वाजिद भाई चोरी के बजाय बाप से माफी ना मांग लेते। वही पैसे जो भाई बाप से लेकर हलाल इस्तेमाल करने थे, चोरी करके वाजिद ने खुद पर हराम कर लिए। हराम की कमाई हराम में ही जानी थी। कुछ अर्सा तो पैसे के खुमार में उन्हें घर याद ना आया, लेकिन जब पैसा खत्म होने के साथ नाम नेहाद दोस्तों ने भी साथ छोड़ा तो माफी मांगने आ गए। मेरी जिंदगी में ये इस घर में नहीं आ सकता, ना ही मेरे मरने के बाद मेरा मुंह देखे या मेरे जनाजे को कांधा दे। मैं चला जाऊं तो तुम लोग जो मर्जी करना। अब्बा जी ने सख्ती से उन्हें घर से निकालते हुए कहा था। इतनी बड़ी बात सुनकर किस में हौसला था कि वाजिद भाई से राब्ता रखता, बस इधर उधर से खबरें मिल जाती। अब्बा जी का इंतकाल हुआ तो भी वाजिद भाई घर ना आ सके। सितारा भाभी की माँ का ताल्लुक उस खास बाजार से था। शरीफ खानदान में शादी हो गई, लेकिन किसी ने उन्हें कबूल ना किया। दूर परे से सितारा के वालिद का अम्मा जी से रिश्ता बनता था, लेकिन खानदान में कोई उनसे मिलना पसंद ना करता। वाजिद भाई उनके घर बेचारगी में जा पड़े। सुनने में आया कि पीना भी शुरू कर दिया। सितारा भाभी के वालिदैन समझदार थे, जानते थे कि इकलौती बेटी की कहीं तो शादी करनी है। अभी मुलाजिम समझ लो, कभी तो खानदान माफ कर ही देगा। वही हुआ। उनकी हालत सुन सुनकर अम्मा जी ने उस ख्याल से कि वहां रहकर बिल्कुल ही जाया हो जाएंगे, उन्हें घर आने की इजाजत दे दी। वाजिद भाई की फरमाइश पर कुछ अरसे बाद एहसान का बदला उतारने को सितारा भाभी बहू बनकर भी आ गईं। ठोकरें खाकर आने के बाद घर बैठे भाइयों की कमाई पर पलना वाजिद भाई के लिए आसान था, इसलिए उन्हें कोई शर्मिंदगी ना होती। अपनी बीवी की जरूरियात पूरी करने के लिए भी वो भाइयों का मुंह देखते। अजल से सोना चांदी बजाय फसाद है। सितारा जोरा और बड़ी भाभी के जेवरात से मुकाबलेबाजी करने लगी तो वाजिद भाई की सोच भी बदली। लेकिन बुरी फितरत ने बुरा ही सोचा। कमाने के बजाय वो साजिशें बुनने लगा। आतिफ की मौत ने जोरा को आसान शिकार बना दिया। वाजिद को ये ख्याल तो आया कि आतिफ की मौत के बाद जोरा अकेली है, अब वो उसकी तमाम दौलत की वारिस है, जबकि मुझ पर खर्च करने वाला चला गया। अगर भाई साहब मर गए तो उनका जवान बेटा तो मुझे कहीं घर से ना निकाल दे। जाने हरे की मौत का सोचने वाले को अपनी मौत याद क्यों ना आई, और वो आसीन का सांप बनकर अपने ही लोगों को डसने लगा। लेकिन अल्लाह की लाठी बेआवाज है। वाजिद भाई ने जाली कागजात बनवा कर तमाम कारोबार अपने नाम कर लिया था। वो वलीद से मुकाबला करने को तैयार थे, बल्कि ज़रूरत पड़ने पर शायद उसे मार भी देते। लेकिन उस वक्त के आने से पहले ही उन पर फालिज की सूरत क़यामत टूट पड़ी। जिस्म का पूरा बायां हिस्सा मुतासिर हुआ था। शराब नोशी के सबब जिगर पहले ही मुतासिर था। ये अचानक खबर वलीद के गम का बायस तो बनना सही, लेकिन अफसोसनाक जरूर थी। उसे माँ ने तमाम हकाइक से बाखबर रखा था, इसीलिए उसके दिल में चचा के लिए कोई जज्बात ना थे। उन्हें अस्पताल में दाखिल करवा कर उसे हतल मकदूर इलाज करवाया। सितारा कारोबारी मामलात में कोरी थी। कारोबार बैंक बैलेंस जो बाप की मौत के साथ वलीद की दस्तरस से निकला था, कुदरत की मेहरबानी से खुद उसकी झोली में आ गिरा था। वलीद वाजिद के सामने जाता तो वह बमुश्किल हाथ जोड़कर उसे माफिया मांगने लगता। उसके दिल में अपने किए का खौफ था।
जो आंखों से झलकता था। अगर वलीद उस मफलूज जिस्म के साथ इलाज के बजाय उसे घर से निकाल बाहर करता तो चौराहे पर भीख मांगने के बजाय के अलावा उसके पास कोई रास्ता ना होता। वलीद के सामने चचा से बदला लेने के अलावा भी और बहुत ज़रूरी काम थे। अपने आखिरी सेमेस्टर का इम्तिहान देकर उसने मास्टर्स पूरा किया, साथ साथ वो ऑफिस जाकर हर चीज़ पर अपना होल्ड कर रहा था। कारोबार के इसरार और रमूज समझने की कोशिश करता। वो दिन रात मेहनत कर रहा था, अपने वालिद की वफादार पुराने लोगों को आगे लाना, घर और कारोबार के असल कागजात ढूंढना, चाहते ना चाहते चचा का इलाज करवाना। उसके पास फुर्सत का लम्हा नहीं था। इसी मसरूफियत भरी जिंदगी में अम्मी उसे चची और चिड़िया की याद दिला गई। इस घर की वो चहचहाती चिड़िया जिसे मुस्तकिल यहाँ रखने के लिए ही इन दोनों का नाम जोड़ा गया था, जो बचपने में अपने और उसके दरमियान ताल्लुक की नज़ाकत भी नहीं समझती थी, जबकि वलीद के लिए वो नौअमरी का पहला प्यार थी, जो इस चमन की रौनक थी, लेकिन यहाँ अमान ना पाकर उड़ गई। उसके दोस्तों जैसी अजीज चची, उसके नाम से जुड़ी वो लड़की जिसके साथ उसे अपनी ज़िंदगी का सफ़र तय करना था, जाने कहाँ होंगी वो दोनों। वो उन्हें ढूंढना चाहता भी तो कैसे ढूंढता? कोई निशान, कोई इशारा, कुछ ना था। जाने वो ये रिश्ता कायम रखना भी चाहती थी या नहीं। वो तो बरसों से इसी जगह था जहाँ वो छोड़ कर गई थी। कितने ख्याल थे जो हजार मसरूफियात के बावजूद सोचों के समंदर में डूबते उभरते रहते, जो दो भंवर तेरे गालों पे रक्स करते थे। दिल आज भी उन्हीं तूहियानियों में रहता है। आज नरमीन का यूनिवर्सिटी में बहुत मसरूफ दिन था। सारा दिन मुसलसल क्लासेस और लैब के चक्कर काटते उसे कुछ खाने का वक्त भी नहीं मिला था। आखिरी प्रैक्टिकल लेते ही कैंटीन से कुछ खाने का सोचती। वो सुस्त रवि से आगे बढ़ी थी। वो अकेली ही थी। रिमशा आज नहीं आई थी। उसके अलावा क्लास में उसकी सबसे ही अच्छी सलाम दुआ थी, लेकिन ज्यादा दोस्ती नहीं थी। सुनो नरमीन, रुको। उसे अपने पीछे अमारा की आवाज़ आई। वो तेज तेज चलती उसके पास आ रही थी। लाइब्रेरी जा रही हो? वो पूछ रही थी। पूरी क्लास को मालूम था कि नरमीन आतिफ अक्सर क्लास लेने के बाद देर तक लाइब्रेरी में बैठी नोट्स बनाती है। अभी तो कैंटीन जा रही हूँ, फिर शायद चली जाऊँ। तुम्हारा पॉइंट कैसे कज़ा हो गया? नरमीन ने जवाब देते उसे छेड़ा था। मिस फिरदौस अक्सर ही प्रैक्टिकल करवाते इतना वक्त लगा देती कि पॉइंट मिस हो जाता। उसके बाद पब्लिक बसों के धक्के खाना या 4 बजे के पॉइंट का इंतजार करना दोनों ही मुश्किल था। ऐसे में हमारा प्रैक्टिकल अधूरा छोड़कर पॉइंट के लिए भागती, जबकि नरमीन प्रैक्टिकल करने के बाद अगले पॉइंट तक का वक्त लाइब्रेरी में गुजार देती। मैं अस्मा का इंतजार कर रही हूँ, अम्मारा ने मुंह बनाकर जवाब दिया। अस्मा उसकी बड़ी बहन थी जो उनसे सीनियर थी, लेकिन क्लासेस की अलग टाइमिंग की वजह से दोनों अक्सर अलग ही आती जाती। क्यों भाई, उनकी लैब तो अब शुरू हुई है। 2 घंटे क्या करोगी? नरमीन को हैरत हुई। तुम लाइब्रेरी में पढ़ोगी ना, मैं तुम्हारे साथ वहाँ सो जाऊंगी। अकेले सोना अजीब लगता है, उसने मजे से जवाब दिया। तो घर ही चली जाओ। नरमीन हंसती थी। नहीं यार, मुझे डर लग रहा है। कल मैं अपने स्टॉप से उतरकर घर जाने लगी तो एक बंदा मेरे पीछे पड़ गया। इतने लोगों में जानबूझकर टकरा कर गुजरा। आगे सुनसान गली थी। डर कर मैंने जरा से फासले के लिए भी रिक्शा ले लिया। रिक्शे वाला ऐसी अजीब नजरों से देख रहा था, मुझे इतना डर लगा। अब मैं अस्मा के साथ ही जाऊंगी, वो बहुत बहादुर है। अमारा ने तफसील बताई। नरमीन को एकदम शदीद गुस्सा आया था। बिला वजह डर गई तुम? ये इतना बड़ा बैग रजिस्टर घुमा कर मारती उसे, बल्कि चाकू रख लो बैग में। जो तंग करे उसे निकाल कर दिखा दो। सच में इस्तेमाल की नौबत ही नहीं आएगी। जज्बाती होकर नरमीन अपनी भूख प्यास सब भूल गई थी। वो इतनी जज्बाती नहीं थी, लेकिन बाबर की बेहूदगी बर्दाश्त करने के बाद अब वो डिप्रेस हो रही थी। शायद मेरा नज़रअंदाज करना ही उसके हौसले बढ़ा रहा है। सो गुस्से से भरा मशवरा दिया। किस किस को मारूंगी? तमाशा बन जाएगा, फिर छुरा मार की तरह चाकू वाली मशहूर हो जाऊंगी। अम्मारा ने मजाक के पर्दे में तल्ख हकाइक पेश किए। नहीं यार, कोई हल निकालना चाहिए। ऐसे चुप रहने से तो हौसला बढ़ता है उनका। नरमीन का लहजा धीमा हुआ, लेकिन अजाइम हनूज बुलंद थे। बेफिक्र रहो, आज अस्मा साथ है। वो भी तुम्हारी तरह मुंह तोड़ जवाब देती है। एक आध बार नजरअंदाज कर देने में हर्ज नहीं, लेकिन अगर कोई मुस्तकिल तंग करे तो मैं भी बर्दाश्त नहीं करती। घर में भाई या अब्बू को बता दूंगी। अमारा ने उसे तसल्ली कराई थी। नरमीन एकदम चुप हो गई। भाई अब्बू, ऐसा कोई सहारा उसके पास ना था। उसे अपने लिए हल खुद ढूंढने थे। थकावट की वजह से उस दिन वो जल्दी घर आ गई थी। ट्यूशन वाले बच्चों के आने में वक्त था। सो थोड़ी देर सो गई। अचानक आवाज़ों पर उसकी आंख खुली। वो बाहर निकली तो एक सरप्राइज उसका मुंतज़िर था। अली मामू अपनी फैमिली के साथ पहुंच गए थे। उनके आने के इरादे का तो सबको पता था, लेकिन दिन उन्होंने किसी को नहीं बताया था। जोहरा भाई के सीने से लगी हंस रही थी, लेकिन आंखों से आंसू जारी थे। अपने जज्बात बयान करना उनके लिए मुमकिन न था। नरमीन खुशी से चिल्लाती आगे बढ़ी थी। मामू की फैमिली तो आती रहती थी, लेकिन वो काफ़ी अरसे बाद आए थे। इंटरनेट पर मुस्तकिल राब्ते के बायस उन सब के दरमियान बेतकल्लुफ़ी की फिजा थी। मामू ने आगे बढ़कर उसे साथ लगाया था। माशाअल्लाह, ये तो बहुत बड़ी हो गई है, उन्होंने प्यार से कहा। और प्यारी भी, मामी ने हंसकर टुकड़ा लगाया था। इस बेसाहता तारीफ को नरमीन ने झेंपी हुई मुस्कुराहट के साथ वसूल किया था।
थोड़ी देर उनके पास बैठकर मामी नीचे चली गईं। बच्चे अपनी मर्जी से ऊपर नीचे के चक्कर काट रहे थे। नीचे उनके हम उम्र कजन्स थे तो ऊपर प्यारी फुप्पो और मजे करवाने वाली नरमीन आपी। उनकी आमद की खुशी में उसने ट्यूशन वाले बच्चों को भी छुट्टी दे दी। रात का खाना सबने नीचे खाना था। वो मामू की फरमाइश पर चाय बनाने आई तो साथ ही बच्चों के लिए फ्रेंच फ्राइज और पकौड़े बना लिए। मामू और अम्मी काफ़ी अरसे बाद मिले थे। उनकी गुफ्तगू जारी थी। उन्हें चाय वगैरह देकर उसे बड़ी प्लेट में चिप्स और पकौड़े निकाले और अम्मी को बताकर नीचे देने चली गई। शुक्र है हमें नरमीन की शक्ल में भी देखने को मिली। सना ये भी साल के साल तुम्हारी आमद पर ही नीचे चक्कर लगाती है। सना की भाभी अर्शी, जिन्हें वो उनके बच्चों की तरह मामी ही कहती थी, गुफ्तगी से शिकवा करते बोली, ऐसी कोई बात नहीं मामी, बस पढ़ने पढ़ाने में ही दिन गुजर जाता है। बेफिक्र है हादी से रोज आपकी हैरियत लेती हूँ मैं। उन्हें वजाहत देते उसने शरारत से कहा था। थोड़ी देर उनके साथ बैठकर उनकी खानदानी बातों से बोर होती वो ऊपर चली आई। बच्चे सब नीचे थे, ऊपर सन्नाटा था। तुम्हारी बात सुनकर मुझसे रहा नहीं गया। फौरन छुट्टी की दरख्वास्त दी। 15 दिन की छुट्टी है सिर्फ। मामू और अम्मी अकेले घर में अब सुकून से बात कर रहे थे। उन्हें नरमीन की आमद का इल्म नहीं हुआ। नरमीन ने भी अंदर जाकर मुखिल होने के बजाय वहीं बैठना मुनासिब समझा। बस भाई, आपकी यही मोहब्बत है जो मुझे सहारा देती है। हर बात आपसे कहकर हल्की हो जाती हूँ। जोहरा गुलगीर आवाज में कह रही थी। तुम्हारा हक है बेटा, मेरा फर्ज है कि तुम्हारे मसले सुनकर हल करूँ। मुझसे नहीं कहोगी तो और किससे कहोगी? मेरी बहन हो लेकिन मुझे बहनों की तरह अजीज हो। बस शाबाश, अब ये रोना धोना छोड़ो। मुझे बताओ, बाकायदा रिश्ता मांगा है नरमीन का अर्शी भाभी ने? मामू की बात उसे चौंका गई थी। अर्शी मामी किसके लिए मेरा रिश्ता मांगेंगी और क्यों? वो लम्हे भर को उलझी, लेकिन माँ की आवाज़ ने उसे सोचने का मौका नहीं दिया। इशारतन बात हुई है। रिश्ता कैसे कोई मांग सकता है? सबको मालूम है नरमीन का निकाह हो चुका है। नरमीन ने गहरी सांस ली थी। वो अपने निकाह से बेखबर नहीं थी। शोर आने के बाद जोहरा ने आहिस्ता आहिस्ता उसे सब बता दिया था। घर छोड़ने की असल वजह भी सिर्फ नरमीन और अली मामू ही जानते थे। तनसीख निकाह करवा लेते हैं, शादी तो करनी है उसकी। जिन हालात में तुमने घर छोड़ा, दोबारा वहां जाने की कोई तुक नहीं बनती। फिर मुझे नहीं लगता कि उस लड़के को उसके चचा ने किसी काबिल बनने दिया होगा। जाने कहाँ की ठोकरें खा रहा होगा। मामू साफ गोई से कह रहे थे। नहीं भाई, मैं चाह रही थी कि आप एक बार फिर वहां जाकर सूरत हाल देखें। मुझ में इतनी हिम्मत नहीं होती, लेकिन मैं एक बार भाभी और टीपू से मिलना चाहती हूँ। उन्होंने मेरा बहुत ख्याल रखा। आतिफ को टीपू से बहुत मोहब्बत थी। उस शख्स की मौजूदगी में तो मैं भी नरमीन को वहां नहीं भेज सकती, लेकिन हम उनसे बाकायदा बात करके तरीके से निकाह खत्म कर देंगे। जोहरा ने तफसील से अपना मौकिफ रखा। नरमीन दम सादे सारी गुफ्तगू सुन रही थी। उसे कभी इस रिश्ते के बारे में नहीं सोचा था। अब भी फितरी तजस्सुस से उस तजस्सुस उसे सारा मामला जानने पर मजबूर कर रहा था, जो जल्द या बदेर उसके इल्म में आना ही था। टीपू मेरे अब्बू का लाडला भतीजा, पता नहीं अब कैसा होगा, शायद अबू जैसा ही। उसके दिल में ख्याल आया था। अली मामू कल जाने का वादा करके अब रिश्ते की मालूमात ले रहे थे, जब मुस्कुराती अनजानी शबी उसके तस्वुर में लहराई थी। वहां से आते हुए जोरा सब तस्वीरें वहीं छोड़ आई थी, लेकिन यहाँ अली मामू की शादी के फंक्शन की तस्वीर में उनकी भी तस्वीर थी। पिछली बार सना मामी ने उसे उसके निकाह की वो चंद तस्वीरें भी दिखाई थी जो उनके पास थी। उसके अब्बू और टीपू में बहुत ममासलत थी। इतने जोश से जुड़ने वाला ताल्लुक यूं खामोशी से टूट जाएगा। उसका दिल आज़ुर्दगी से भर गया। काश वाजिद चचा यूं ना करते तो रिश्तों पर मेरा एतबार कायम रहता। एक तल्ख सोच ने जहन में कड़वाहट भर दी। वो सर झटक कर उठ गई। अली मामू ने बहुत कुछ सोचने के बाद घर के बजाय ऑफिस जाने का फैसला किया। वहां जाकर वो मुलाजमीन से बातों बातों में मालूम कर लेते, कारोबार में पार्टनरशिप करने का इरादा जाहिर करते तो सभी उनसे अच्छी तरह बात करते। लेकिन उन्हें ये जानकर झटका लगा कि कारोबार वलीद के हाथ में है। किसी की तकलीफ पर खुश होना अच्छा फेल नहीं, लेकिन वाजिद की खुद कमाई हुई बददुआएं ही थी कि उनका यूं बेबस होकर बिस्तर पर लग जाना बहुत से लोगों के लिए तमानियत का बायस था। वलीद की मौजूदगी का सुनकर उन्होंने यकदम उससे मिलने का फैसला किया। वो अजनबी शख्स पुरजोश तासुरात के साथ मुसाफिहा करता वलीद को हैरान कर गया। मैं अली हूँ, जोहरा का भाई, नरमीन का मामू। नशिस्त संभालते अली ने खुद ही अपना तारुफ करवाया। वलीद बेख्तियार कुर्सी से खड़ा हो गया। आप? बहुत खुशी हुई आपको देखकर। मैं चची से रब्ता करने की कोशिशों में था, लेकिन मुझे कोई सबील नजर नहीं आ रही थी। उन्होंने कोई नाम और निशान अता पता ही नहीं छोड़ा था। फौरी झटके से खुद को संभालते वलीद ने गर्मजोशी से जवाब दिया था। वो जिन हालात में निकली थी मालूम नहीं आपको मालूम इल्म है, मुकम्मल इल्म है या नहीं बेटा, लेकिन उस सूरत हाल में तो वो खुद दुनिया से छुपना चाह रही थी। बहरहाल आपकी अम्मी कैसी हैं? अली ने तासुब से कहा तो वलीद शर्मिंदा हो गया। वो कसूरवार ना होते हुए भी उसी फैमिली का एक फर्द होने की वजह से खुद को मुजरिम समझ रहा था। आप घर चलें ना अंकल, तमाम बातें खुलकर हो जाएंगी। अम्मी आपसे मिलकर बहुत खुश होंगी। वो चची और नरमीन को बहुत याद करती हैं। वलीद ने दावत देते हुए चची के साथ नरमीन का नाम लेकर शायद ये वाजे करने की कोशिश की थी कि गुजरता वक्त पुराने रिश्तों को मिटा नहीं सकता। मेरा ख्याल है पहले हम यहीं तसल्ली से बात कर लें, फिर आप अम्मी को लेकर जोहरा से मिलने आना। वो भी आप लोगों से मिलना चाहती है, लेकिन इस घर में आकर
وہ اس ذلیل انسان کی شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتی۔ علی کے لہجے میں واجد کے لیے نفرت بھری تھی۔ ولید نے ایک گہری سانس لی، اسے خود بھی چچا سے کوئی دلی ربط نہ تھا۔ یہ لمبی ملاقات بہت خوشگوار رہی تھی۔ علی ماموں نے مختصراً زہرا اور نرمین کے متعلق بتایا اور ولید سے والد کی وفات کے بعد پیش آنے والی صورتحال جانی۔ ولید کی شخصیت، اس کی تعلیم اور اس کا مستقبل ان کی توقعات کے برعکس شاندار تھا۔ زہرا کی اسے محبت بھی ڈھکی چھپی نہ تھی۔ وہ بہت مسرور اور مطمئن سے گھر آئے تھے۔ میری ایک دعا نے روکے رکھا، ورنہ فرعون تو ہے مجھ میں بھی۔ کاروبار ولید کے ہاتھ میں آتے ہی گھر پر دوبارہ بھابھی کا راج ہو گیا تھا۔ واجد کمرے میں بستر پر پڑے رہتے، ستارہ ان کا ویسا خیال نہیں رکھتی جیسا ایک وفادار بیوی کو رکھنا چاہیے۔ بھابھی دیکھ کر نظر انداز کر جاتی۔ انہیں آج بھی وہ وقت یاد تھا جب انہوں نے ستارہ سے پہلی اور آخری بار ولید کی فیس کے لیے پیسے مانگے تھے۔ اس نے جواباً واجد سے لے کر دینے کا کہہ دیا، اس خیال سے کہ واجد ان کی بات کا مان رکھے گا۔ ستارہ شاید ان کی بات بھول جائے یا نظر انداز کر دے۔ رات میں وہ خود واجد سے بات کرنے گئیں، لیکن ولید کا نام سن کر دروازے پر رک گئیں۔ ولید تمہارا بھتیجا ہے، اس کے باپ کا ہی مال ہے سب، ستارہ بگڑ کر کہہ رہی تھی۔ اس کے باپ کا مال ہے، اسی لیے تو اسے نہیں دینا، تم اس کی فیسیں بھرو گی، کل کو پڑھ لکھ کر وہ سب سے پہلے تمہیں لات مارے گا، اسے رلنے دو، تم بلا وجہ کی ہمدردی مت کرو۔ ستارہ نے کیا جواب دیا انہوں نے سننے کی کوشش نہیں کی اور وہیں سے پلٹ آئیں۔ ان کا دل درد سے پھٹ رہا تھا۔ ولید کے باپ نے اسے لوگوں کے ٹکڑوں پر پلتے کو اپنے گھر میں لا کر عزت سے رکھا اور وہ اس کی اولاد کو دنیا میں خوار کروانا چاہتا تھا۔ اس دن انہوں نے عزم کیا تھا کہ کچھ بھی ہو وہ ولید کو ایک قابل انسان بنائیں گی۔ یہی عزم انہوں نے اس میں منتقل کیا۔ اگلے دن ستارہ نے بہت معمولی رقم قدرے شرمندگی کے ساتھ انہیں دی تھی۔ انہوں نے بنا کچھ کہے خاموشی سے وہ رکھ لی۔ پہلی بار انہیں احساس ہوا ستارہ واجد جتنی بے حس نہیں۔ ان کا سارا زیور اب واجد اور ستارہ کے پاس تھا۔ وہ کچھ بیچ کر بھی پیسے نہیں حاصل کر سکتی تھیں۔ انہوں نے ولید کو محنت کرنا سکھائی تھی۔ پھر بہت کٹھن دور تھا جو بیتا، اب پھل کھانے کا وقت تھا۔ ولید کے صاف بتانے پر کہ زہرا واجد کی شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتی، وہ سوچ میں پڑ گئیں۔ وہ واجد کی طرح پتھر دل نہ تھیں کہ یوں ان دونوں کو سڑک پر لا کھڑا کرتیں۔ ستارہ نے ان کے سر سے چھت نہیں چھیننے دی تھی، ورنہ واجد سے کچھ بعید نہ تھا۔ اب وہ اسے کیسے گھر سے نکالتی؟ انہوں نے براہ راست ستارہ سے بات کی تھی۔ زہرا کے ساتھ واجد نے جو کیا اس کا یہی انجام ہونا تھا۔ میں مانتی ہوں کہ مجھے زیور کا لالچ تھا، لیکن اپنے ہی بھائی کی بیوی کو بری نظر سے دیکھنا اس اعلیٰ خاندان کی وارث واجد کا ہی حوصلہ تھا۔ سچ تو یہ ہے کہ اس وقت واجد کی بدلتی نظریں پڑھ کر میرا دل چاہا تھا اماں بھی ہوتی اور میں انہیں خون اور تربیت کا اثر دکھاتی۔ ستارہ صاحب گوئی سے کہہ رہی تھی، تلخی، استہزاء، خود اذیتی اور کرب کیا کچھ نہ تھا اس کے لہجے میں۔ بھابھی کو بے اختیار اماں بھی کا بے جا خاندانی تفاخر یاد آیا۔ ستارہ کو بیاہ لانے کے بعد بھی انہوں نے اسے دل سے قبول نہیں کیا تھا۔ دل دکھاتے جملے کہہ ہی جاتی تو کیا واجد کی بری فطرت اماں بھی کے غرور کا نتیجہ تھی؟ اس کا دل کانپا۔ نہیں، اچھے برے راستے کا تعین انسان خود کرتا ہے، اسی لیے سب کا اپنا اپنا نامہ اعمال ہوتا ہے۔ انہوں نے خود کو تسلی دی، نرمین ولید کی بیوی ہے، یوں بھی زہرا کا اس گھر پر حق ہے۔ آپ واجد کو کسی خیراتی اسپتال میں داخل کروا دیں، میں بھی کہیں لاوارث عورتوں کے ساتھ رہ لوں گی۔ گردش زمانہ نے ستارہ کو زمین پر لا پھینکا تھا۔ اب وہ ذہنی طور پر خود کو ہر طرح کے حالات کے لیے تیار کر چکی تھی۔ اس کا دل دکھاتی سچائی سے بڑی بھابھی خائف ہو کر بے اختیار بولی، ہم تمہیں نکال نہیں رہے ستارہ، بس میرا مقصد تمہیں آگاہ کرنا تھا۔ ان کی صفائی پر ایک مبہم مسکراہٹ ستارہ کے لبوں پر پھیلی تھی اور اس نے بات سمیٹی، بس آپ زہرا سے میری طرف سے معافی مانگ لیجیے گا۔ علی کے بتانے پر زہرا عجیب ملی جلی کیفیت کا شکار ہو گئی تھی۔ ان کے یوں گھر چھوڑ آنے پر کس نے کیا سوچا ہوگا؟ بھابھی اور ولید کے رد عمل سے لے کر ارد گرد والوں کی ذہنیت تک بہت کچھ سوچ کر وہ بلا وجہ الجھتی رہی۔ گزرے لمحات کبھی رلاتے رہے تو کبھی ہنساتے رہے۔ گو بھائی کا ساتھ دل کو تقویت دے رہا تھا، لیکن پھر بھی وہ بوکھلا رہی تھی۔ اسی ادھیڑ بن میں وہ لوگ آ گئے، ان بچوں کو نیچے بھجوا کر مامی ان کی سپورٹ کو مستعد موجود تھے۔ دروازہ علی ماموں ہی کھولنے گئے تھے۔ ان کا اور ولید کا رابطہ تھا، انہوں نے ہی اسے پتہ سمجھایا تھا۔ السلام علیکم، آئے اندر آ جائیں۔ ماموں گرم جوشی سے مصافحہ کرتے انہیں اندر لے آئے تھے۔ زہرا کھڑی ہو کر آگے بڑھی اور کسی انجانے خدشے سے رک گئیں۔ بڑی بھابھی ان کا رکنا محسوس کیے بنا آگے بڑھ کر انہیں گلے لگا چکی تھی۔ کہاں چلی گئی تھی ہمیں چھوڑ کر زہرا؟ ایک بار تو کچھ بتایا ہوتا۔ وہ دونوں زاروں کی طرح رو رہی تھیں، گزرے برسوں میں خود پر بیتے واقعات سنا رہی تھیں۔ ثنا مامی دونوں کو سنبھالنے کی ناکام کوشش کر کے ماموں کے اشارے پر پیچھے ہٹ گئیں۔ جب وہ کھل کر رو چکیں تو مامی کے اشارے پر نرمین پانی لے آئی۔ السلام علیکم، اس نے سلام کیا تھا۔ وعلیکم السلام، ماشاء اللہ بالکل تمہارے جیسی ہے ہماری چڑیا، بھابھی نے جواب دیتے اسے اپنے ساتھ بٹھایا تھا۔ سامنے بیٹھے ولید نے گہری نگاہ اس پر ڈالی تھی۔ چڑیا سن کر زہرا مسکرائی تھی۔ آپ کو اب تک یاد ہے میں نے تو وہاں سے نکلنے کے بعد اسے کبھی چڑیا کہہ کر نہیں پکارا۔
लाड प्यार के नाम भी लाड उठाने वालों के साथ चलते हैं। भाभी ने सर्द आह भरी। जोहरा, वलीद से तो मिली ही नहीं तुम। अली मामू दोबारा माहौल को खुशगवार करने के लिए फौरन बोले। वलीद मुस्कुराते हुए उनके पास आया और अपनी दोनों माओं के सामने घुटनों के बल बैठा। चची को तो शायद मैं याद ही नहीं, वो शरारत से कह रहा था। अरे तुम्हें कैसे भूल सकती हूँ मेरा बच्चा, तुम तो आतिफ की जान थे। तुम्हें डांटने पर मुझे आतिफ से डांट पड़ती थी। उन्होंने प्यार से उसके सर पर हाथ फेरते हंस कर कहा था। नरमीन ने माँ का इतना रोशन चेहरा अपनी याददाश्त में पहली बार देखा था। वो दिलचस्पी से देखती उनकी खुशी महसूस कर रही थी। नजरों के इर्तिकास पर वलीद ने नजर घुमाकर उसे देखा और खुलकर मुस्कुराया तो वो झेम गई। उनका रिश्ता ऐसा था कि ना चाहते हुए भी वो कुछ झिझक रही थी। चाचू मेरी जितनी भी सिफारिश कर लेते, आप फिर भी मुझे डांटने से बाज नहीं आती थी। ग्राफ बनाना जब मुझे नहीं आ रहा था तो आपने इतनी जोर से कान मरोड़ा था कि उसके बाद जिंदगी में कभी ग्राफ बनाना मुश्किल ना लगा। वो माजी की गठड़ी से अच्छी यादें निकाल रहा था। माहौल का रंग बदला था। गमों की सेलन हंसी की धूप से उड़ गई। माहौल में मोहब्बत और बेतकल्लुफी का रोशनपन तर आया था। नरमीन मामी के साथ किचन में आ गई। कैसा लगा तुम्हें वलीद? मामी ने शरारत से पूछा था। जैसे हैं वैसे ही लगेंगे, आप अपनी राय बताएं। नरमीन ने बात घुमा दी। उसका बचपन में ही निकाह हो चुका है, ये बात तो मामी जानती थी, लेकिन अम्मी और मामू अब क्या सोच रहे थे उसका उसे अंदाजा ना था। नरमीन खुद भी उलझी हुई थी। जोरा ने उसे सब बताने के बाद अभी कल ही तो कहा था टीपू तुम्हारे अब्बू का लाडला था, उनके लिए तुम्हारा फैसला, मुझे यकीन था कि ये फैसला गलत नहीं होगा, इसीलिए वहां से निकलते हुए मैं ये बात नहीं भूली थी कि तुम्हें वहीं जाना है। फिर भाई साहब की वफात के बाद हालात बदल गए, ऐसे में तुम्हें वहां भेजना तो दरकिनार, मैं उस गली का रुख भी नहीं करना चाहती थी, लेकिन तुम्हारे मामू का कहना है कि बिस्तर पर पड़े करीबुल मर्ग लाचार शख्स को हमारी जिंदगियों के फैसलों का सबब नहीं बनना चाहिए। अब फैसला तुम करोगी। वो तवज्जो से सब सुनती खामोश ही रही थी। वो बाप की मोहब्बत को तरसी हुई थी। अब्बू के घर को देखना ही उसकी जिंदगी की सबसे बड़ी ख्वाहिश थी। उनके फैसले से उसे इनकार ना था, लेकिन जाने वलीद कैसा हो, उसका किरदार, उसका मिजाज, वो कुछ भी नहीं जानती थी। वो उसके बाप का ही नहीं, अपने भाइयों की पीठ में खंजर घोंपने वाले बद किरदार शख्स का भी भतीजा था। थोड़ी देर की खामोशी के बाद उसने सर उठाकर धीमे लहजे में मगर कतियत से कहा था, अब्बू का फैसला सर आंखों पर अम्मी, लेकिन मुझे वक्त चाहिए, मैं अभी पढ़ रही हूँ और मैं आगे पढ़ना चाहती हूँ। जोरा मुतमईन हो गई। वो वाजिद से इंतहाई नफरत, खौफ और वलीद से मोहब्बत और लगाव के दरमियान डोल रही थी। नरमीन के फैसले ने तजबजब खत्म कर दिया। अब जो आगे जो होगा देखा जाएगा। मेरी राय की क्या अहमियत बनो, लेकिन यह है कि मुझे देखने से तो अच्छा लगा, बाकी अभी बैठकर बातचीत करते हैं। बेपरवाही से कहते वो संजीदा हो गई थी। तभी बावर्ची खाने के दरवाजे पर उनके 8 साला बेटे रियान का सर उभरा था। उन्होंने चूंकि बच्चों को बिलखसूस नीचे भेजा था, इसलिए उन्हें बेचैनी हो गई थी। अपने तजस्सुस की तस्कीन के लिए वो बहाने से ऊपर आना चाह रहे थे। क्या मसला है तुम्हें? मामी ने रियान को घूरा। हमें सहन में क्रिकेट खेलनी है, मेहमान कब जाएंगे? इंतहाई मासूमियत भरा सवाल आया। रियान, ऐसे नहीं कहते मेहमान के बारे में। नरमीन आपी या हादी तुमसे पूछेंगे कि तुम कब जाओगे अपने घर, तो कितना बुरा लगेगा ना, उन्होंने दुपट्टे हुए समझाया। नो मम्मा, इसमें बुरा मानने की क्या बात है, मैं तो सबको अपनी फ्लाइट की डेट खुद ही बता देता हूँ। उसने हैरानी से कहा। इतना बेसाख्ता जवाब नरमीन को हंसे पर मजबूर कर गया, जबकि मामी ने आवाज दबाकर तुंदी से कहा, रियान। रियान फौरन मुंह बनाता नीचे चला गया था। अब आप कर्फ्यू हटा दें मामी, बच्चे परेशान हो रहे हैं, ऊपर बुला ले उन्हें। नरमीन ने मुस्कुराते हुए बच्चों की सिफारिश की। अच्छा ठीक है भाई, बुला नहीं रही मैं, देखना अभी थोड़ी देर में खुद ही सब ऊपर होंगे, मामी ने जवाब दिया था। अंदर कमरे में भाभी जोहरा को घर ले जाने पर इसरार कर रही थी। तुम्हारा वहाँ हक है जोहरा, नरमीन को उसके बाप के घर से महरूम ना करो। प्लीज मुझे मजबूर ना करें भाभी, नरमीन तो एक दिन वहां चली ही जाएगी, मेरा दिल नहीं मान रहा, बस अभी तो मैं बिल्कुल नहीं। जोहरा ने बेबसी से कहा तो उनके गुलुगीर लहजे को महसूस करके चंद पल को भाभी खामोश हुई, फिर अपनी हिम्मत और अल्फाज मुजतमा करते हुए बोली, सितारा तुमसे माफ़ी मांग रही थी। जोरा, सच तो ये है कि मुझे लगता है कि हमने सितारा को दुरुस्त नहीं समझा, वो इतनी बुरी नहीं थी। झिझकते हुए बोलते उनके पास अल्फाज खत्म हो गए थे। एक खौफ दिल में था, अल्लाह जाने जोरा क्या कहे। दर बदर वो हुई। घर से निकलने का अजाब तो उससे ही सहा, लेकिन जोरा ने उनके हाथ पर हाथ रखते नम आवाज में कहा था, आप सच कह रही हैं भाभी, सितारा भाभी ने मुझ पर एहसान किया था। अपने शोहर की बदलती नजरें पहचान कर वो जो कर सकती थी मेरे लिए किया, मैं उनका एहसान दुआओं से ही उतार सकती थी। वो मैंने उन्हें बेतहाशा दी। गुजरे बरसों में बारहा मैंने उन लम्हात का तस्वुर किया तो कांप उठी। अल्लाह की रहमत रही कि उसने मुझे महफूज रखा, लेकिन उसने जरिया सितारा भाभी को बनाया। बहुत मध्यम आवाज में जोरा ने बात मुकम्मल की थी। आंख से एक आंसू टूट कर दामन में गिरा था। मुझे मालूम है कि कहना आसान है और करना मुश्किल है, लेकिन अब वाजिद को भी माफ़ कर दो। अब अल्लाह माफ़ भी नहीं कर सकती तो सब भूल जाओ। अल्लाह ने उसे गुनाह से बचा लिया, तुम्हारी हिफाजत की।
تم کیوں یہ سب سوچ سوچ کر زخم خرشتی ہو؟ جو گزر گیا اسے جانے دو، آگے کا سوچو، دوبارہ کسی زورا کے ساتھ اللہ نہ کرے ایسا ہو۔ بھابھی درد مندی سے کہہ رہی تھی۔ ماجد نے ولید کے لیے جو طرز عمل اپنایا تھا اسے بھلانا آسان نہ تھا، مگر اللہ نے ان پر رحم کیا تو وہ سب کچھ معاف کر گئیں۔ ایسی اعلیٰ ظرفی قسمت سے ہی ملتی ہے۔ زہرا نے گہری سانس بھری تھی۔ میں معاف کرنے والی کون ہوتی ہوں؟ اللہ انہیں معاف کرے، لیکن انسانوں اور رشتوں پر سے میرا اعتبار ان کی وجہ سے اٹھا۔ تمام لوگ برابر نہیں ہوتے، لیکن اب میں سب کو ایک ہی نظر سے دیکھتی ہوں۔ کمرے میں ایک طویل دل دوز سناٹا چھا گیا تھا۔ کوئی بولنے کے قابل نہ رہا تھا۔ یہ سناٹا ٹرالی لے کر آتی ثنا مامی کی آواز سے ٹوٹا۔ لے بھائی، اول تام بعد کلام۔ یوں بھی آپ لوگ پہلے ہی بہت کلام کر چکے، سو اب صرف تام ہی کر لیں۔ کن چکروں میں پڑ گئیں تم؟ اتنا تکلف کر لیا؟ سب سے پہلے بھابھی نے زبردستی کی مسکان کے ساتھ جواب دیا تھا۔ کوئی تکلف نہیں کیا میں نے، اب آپ بھی بے تکلفی سے انصاف کریں، پھر آرام سے رات کا کھانا کھا کر جائیے گا۔ ثنا مامی نے از خود پلیٹ میں کباب نگٹس رکھ کر بھابھی کی طرف بڑھائی۔ اتنا سب کچھ کھانے کے بعد کھانا کہاں ڈالیں گے بھائی؟ وہ مسکراتے ہوئے پوچھ رہی تھیں۔ بے فکر ہیں، ہم آپ کو جتنی دیر سے کھانا دیں گے سب ہضم ہو جائے گا۔ زہرا کو پلیٹ تھماتے انہوں نے مزے سے کہا۔ سب ہنس دیے۔ ٹرالی ماموں اور ولید کے آگے کر کے وہ آرام سے صوفے پر بیٹھ گئیں۔ ماموں کے اشارہ کرنے پر ولید خود ہی آگے بڑھ کر چنا چاٹ پیالی میں ڈالنے لگا۔ پھر اس کے بعد یہاں رات گزارنے کا انتظام بھی ملے گا؟ ولید نے ثنا کو دیکھتے شوخی سے پوچھا۔ موسٹ ویلکم بیٹا، مہمان نوازی تو ہماری گھٹی میں ہے، لیکن گھر دامادی نہیں کرتے ہم۔ ثنا نے حاضر جوابی سے چوٹ کی۔ پورے کمرے میں بے ساختہ ہنسی کی آوازیں پھیلی تھیں۔ ولید بھی جھیم کر ہنس دیا۔ اسے ثنا سے ایسے جواب کی امید نہ تھی۔ شکر ہے دامادی میں تو قبول کر لیا آپ نے، گھر تو ہے میرے پاس۔ اپنی شفٹ مٹاتے اس نے بھی بھرپور جواب دینا چاہا، تبھی ریان چلا آیا۔ ابو آپ کے دوست آئے ہیں۔ علی معذرت کرتے باہر نکل گئے تھے۔ ثنا تعارف کروانے لگی۔ یہ میرا بیٹا ہے ریان، جاؤ تائی امی اور بیٹا ولید بھائی سے مل لو۔ ریان تو کب سے اس موقع کے انتظار میں تھا۔ سوچ سلام دعا کرتا وہیں بیٹھ گیا۔ تبھی چائے کی ٹرے اٹھائے نرمین چلی آئی۔ بھائی چائے ہم مکس ہی پیتے ہیں، ورنہ بناتے بناتے ٹھنڈی ہو جاتی ہے۔ اب آپ لوگوں نے شوگر فری لینی ہے تو بتا دیں۔ نرمین میز پر ٹرے رکھنے لگی تو انہوں نے بے تکلفی سے پوچھا تھا۔ میٹھے کے تو میں اور ولید دونوں ہی بہت شوقین ہیں۔ اللہ کا شکر کہ اللہ پاک نے ایسی بیماری سے محفوظ رکھا، ورنہ پرہیز مشکل ہو جاتا۔ پہلے تو ہمارے گھر روز میٹھا بنتا تھا۔ بھابھی نے چائے کا کپ پکڑتے خوشگواریت سے کہا تھا۔ سبھی شوقین تھے، بھابھی، بھائی صاحب اور عاطف کو بھی کھانا کھاتے ہی میٹھے کی طلب ہوتی۔ اب تو میں بنا بھی لوں تو خود ہی کھانا پڑتا ہے۔ نرمین بہت نخروں سے تھوڑا بہت چکھ لیتی ہے، کھانے کی چور ہے، یونیورسٹی بھی ایسے ہی چڑھی جاتی ہے۔ تمام شکوے شکایات دکھ درد و آنسوں کے ساتھ بہہ گئے تھے۔ زہرا بھی اچھے دن یاد کرتے خوشی محسوس کر رہی تھی۔ کیا پڑھی ہو نرمین؟ سب کو چائے دے کر نرمین بھی وہیں بیٹھ گئی تو ولید نے براہ راست مخاطب کیا۔ بی ایس آنرز پارٹ 1 کیمسٹری۔ آپ نے کیا پڑھا ہے؟ نرمین نے مختصر جواب دیتے ہوئے جوابی سوال کیا۔ ایم بی اے کیا ہے، اب ابو کا بزنس سنبھال رہا ہوں۔ ولید نے جواب دیا تو زہرا نے قدرے اچنبے سے پوچھا۔ تمہیں تو انجینئر بننا تھا یا آرمی میں جانا تھا؟ بس چچی امی کو اکیلا چھوڑنا بھی ممکن نہیں تھا، پھر معاشی مسائل، بی کام کے بعد اب پیسے جمع کر کے بمشکل تو ایم بی اے کیا۔ ولید نے کہا تو بھابھی نے ٹکڑا لگایا۔ تم جس دن گئی ہو اسی دن تو اس کے ابو کا انتقال ہو گیا، پھر کتنا عرصہ اس نے پڑھا ہی نہیں۔ سیکنڈ ایئر کے امتحانات میں بری طرح فیل ہوا۔ واجد بھی فیس کے لیے پیسے نہیں دیتا تھا تو خود کما کر پڑھنا پڑا۔ ماضی اچھا ہو یا برا، اسے اپنی زندگی سے مٹانا ممکن نہیں تھا۔ گفتگو پھر اسی مقام پر آ گئی تھی۔ فرق صرف یہ تھا کہ اب غبار چھٹ چکا تھا۔ سو جذباتی ہوئے بغیر بتایا۔ زہرا تعصب سے آ بھر کر رہ گئی۔ حقوق العباد کی اہمیت واضح ہوئی تھی۔ اللہ معاف کر دیتا ہے، لیکن انسان اعلیٰ ظرف بن کر معاف کر بھی دے تو بھولتا نہیں۔ انسان کی گئی نیکی ہو یا بدی، زندگی میں بھی اور مرنے کے بعد بھی اس کا پیچھا نہیں چھوڑتی۔ کافی دیر بیٹھ کر رابطے میں رہنے کے وعدوں کے ساتھ وہ وہاں سے جانے کو اٹھ گئے تھے۔ فون نمبرز کے تبادلے اور ہلکی پھلکی گفتگو کے دوران ولید کی سلجھی طبیعت ان سب کو ہی متاثر کر گئی تھی۔ بابر کی زوم آئینی گھٹیا گفتگو اور واٹس ایپ پر بھیجی واہیات ویڈیوز نے نرمین کو مجبور کر دیا تھا کہ وہ اسے بلاک کر دے۔ موبائل پر وہ اسے نظر انداز کر سکتی تھی، لیکن یونیورسٹی میں سامنا ہو ہی جاتا۔ بابر کی وجہ سے ہی وہ رمشا سے بھی کترانے لگی تھی۔ ابھی کلاس لے کر وہ گرلز کامن روم میں بیزار بیٹھی تھی جب موبائل پر بیپ ہوئی۔ کلاس میں ہو؟ میں یونیورسٹی آیا ہوں۔ ولید کا میسج اس نے قدرے حیرت سے دیکھا، پھر فوراً جواب دینے لگی۔ ابھی تو فارغ ہوں، پر 1 گھنٹے بعد کلاس ہے۔ آپ کسی کام سے آئے ہیں؟ انتظار کرنے لگی۔ کام سے ہی آیا ہوں۔ تم اپنے ڈپارٹمنٹ کی کینٹین میں آؤ تو بتاتا ہوں۔ ولید بھی فون ہاتھ میں نہیں لیے بیٹھا تھا۔ لمحوں میں جوابی دعوت نامہ موصول ہوا۔ نرمین نے 2-3 لمحے سوچا اور بیگ سنبھالتی اٹھ کھڑی ہوئی۔
ولید کو ڈھونڈنے میں اسے کسی کی تردد کا سامنا نہیں کرنا پڑا، اسے دیکھتے ہی وہ مسکراتے ہوئے اس تک آیا۔ السلام علیکم، نرمین نے سلام میں پہل کی تھی۔ وعلیکم السلام، کیسی ہو؟ ڈسٹرب تو نہیں کیا؟ گرم جوشی سے اس کے سلام کا جواب دیتے وہ بہت خوش لگ رہا تھا۔ نہیں، میں فارغ ہی تھی۔ تائی امی کیسی ہیں؟ نرمین نے رسم نبھائی۔ اس کا حال تو ان کا حال تو ان سے ہی پوچھنا، مجھ سے میری عافیت دریافت کرو، اس نے بے نیازی سے کہا تو نرمین بے اختیار ہنسی۔ ولید نے مسحور ہو کر اس کی کھنکتی ہنسی سنی تھی، اس کی آنکھیں بھی ساتھ ہنستی تھیں۔ گال پر پڑتا ہلکا سا گڑھا جس پر وہ بچپن میں انگلی رکھ رکھ کر دیکھتا، اس کے ایک ٹک دیکھنے پر نرمین قدرے کنفیوز ہوئی، لیکن ظاہر کیے بغیر بولی، تو آپ اپنی خیریت سے آگاہ کر دیں۔ میں تفصیل سے بتاتا ہوں، پہلے تمہارے لیے کچھ کھانے کو لے آؤں، بھوکے پیٹ تو تمہیں میری کوئی بات اچھی نہیں لگے گی، کیا لوگی؟ ولید کے پوچھنے پر نرمین نے بلا تکلف اپنی پسند بتا دی تھی۔ نرمین ایک طرف ہو کر بیٹھ گئی، دور کھڑا بابر تنفر سے ان دونوں کو گھور رہا تھا، اسے ان کی گفتگو سمجھ نہیں آ رہی تھی، لیکن نرمین کی ہنسی، ولید کی نظریں بہت کچھ سمجھا رہی تھیں۔ ولید کے جاتے ہی وہ اپنے دوست کو ٹالتا نرمین کی طرف بڑھا تھا۔ ڈپارٹمنٹ کے لڑکوں کو تو لفٹ نہیں کراتی ہو تم، اس سے بہت ہنس ہنس کر بات کر رہی تھی۔ پاس آ کر اسے چپتے ہوئے لہجے میں کہا۔ نرمین نے چونک کر اسے دیکھا تھا، اس کی عامیانہ حرکتوں اور جملوں کی وجہ سے وہ اسے ایک بار بری طرح جھڑک چکی تھی۔ ڈپارٹمنٹ میں تماشا بننے کا ڈر تھا، اس لیے وہ اسے الجھنے سے گریز ہی کرتی۔ آپ سے مطلب؟ اسے سخت لہجے میں جواب دیا۔ ہاں واقعی، مجھ سے کیا مطلب، مجھ سے کام نکل گیا، اب نیا مرغا پکڑا ہے۔ بابا نے اپنے اندر کی گندگی اگلی، وہ پڑھائی میں مدد کے عوض نرمین کو اپنی گرل فرینڈ بنانا چاہتا تھا، اس کے ساتھ گھومنا پھرنا، فون پر لمبی باتیں اس کا مطمع نظر تھا۔ نرمین کا یوں محدود ہو جانا اسے بھڑکا گیا تھا۔ اس کی بات پر نرمین کو گویا کرنٹ لگا تھا۔ شٹ اپ، جسٹ شٹ اپ، میرا شوہر ہے وہ، اور دوبارہ میرے راستے میں آئے تو اچھا نہ ہوگا، وہ شعلے برساتے لہجے میں بولی تھی۔ اچھا تو اب واقعی نہیں ہوگا، اچھا تو اب واقعی نہیں ہوگا۔ ولید کو آتے دیکھ کر وہ دانت پیستا وہاں سے چلا گیا تھا۔ ولید نے نرمین کا غصے سے تپتا چہرہ دیکھا، کینٹین تک جا کر آرڈر کرتے ہی اسے مڑ کر دیکھنا چاہا کہ نرمین کہاں بیٹھی ہے۔ تب تک بابر اس کے پاس پہنچ گیا تھا۔ ان دونوں کے تند و تیز تاثرات نے ولید کو مجبور کیا کہ وہ جلد از جلد نرمین کے پاس پہنچے۔ یہ لو تمہاری چاٹ، آپ اپنے لیے کچھ نہیں لائے؟ ولید نے نرمین کے سامنے پلیٹ رکھی تو اس نے گہری سانس لے کر خود کو نارمل کرتے پوچھا تھا، تمہارے ساتھ ہی کھا لوں گا، کھا سکتا ہوں نا؟ ولید نے مسکراتے ہوئے جواب دیتے اس کی آنکھوں میں جھانکتے پوچھا تھا۔ نرمین اندر ہی اندر پریشان ہو گئی، ابھی بابر اتنا کچھ بول کر گیا تھا۔ نہیں بھائی، میرا بلا وجہ کا اسکینڈل بن جائے گا یونیورسٹی میں، آپ بتائیں کس کام سے آئے تھے؟ اس نے جلدی سے پلیٹ اٹھا کر ہاتھ میں پکڑتے ہوئے پوچھا تھا۔ ولید نے ایک طویل سانس لیتے ہوئے اسے شکوہ کنار نظروں سے دیکھا۔ کم سے کم بھی چوتھی بار یہ سوال کر رہی ہو تم، میرے ایک دوست کے والد تمہارے ڈپارٹمنٹ میں ہوتے ہیں، سوچ کر تو یہ آیا تھا کہ ان سے ملنے کا بہانہ کر دوں گا، لیکن اب تمہارے بار بار پوچھنے پر بتا ہی دیتا ہوں کہ خاص طور پر تم سے ملنے اس طرف آیا ہوں۔ اس کی تفصیلی وضاحت پر نرمین نے سر جھکا کر لبوں کے کونوں سے پھوٹتی مسکراہٹ چھپائی، لیکن آنکھوں کی چمک اور گال کا گڑھا نہ چھپا سکی۔ ولید دلچسپی سے اسے دیکھ رہا تھا، وہ کچھ کہنے ہی والی تھی کہ برابر میں کتابوں پر رکھے موبائل کی بھی بچی۔ اس نے جو ہی انگلی پھیر کر میسج کھولا، بہت پارسا بنتی ہو، ابھی پرانی کنورسیشن کے اسکرین شاٹس لے کر تمہارے نام نہاد شوہر کو بھیج دوں تو ساری حقیقت کھل جائے گی۔ نرمین کے چہرے کا بدلتا رنگ ولید نے محسوس کیا۔ خیریت، کیا ہوا، کس کا میسج ہے؟ اس نے پوچھا۔ کچھ نہیں، نرمین نے الجھتے ہوئے ٹال کر چاٹ کا چمچ بھر کر منہ میں ڈالا تاکہ چپ رہنے کا جواز ملے۔ اس کی بابر سے ایسی کوئی غیر اخلاقی بات چیت نہیں رہی تھی کہ وہ خوفزدہ ہوتی، لیکن ادھوری باتیں بہت سی غلط فہمیاں پیدا کر سکتی تھیں۔ پھر جعلی اسکرین شاٹس بنانا کون سا مشکل کام تھا؟ ان کا نازک رشتہ کسی آزمائش کا متحمل نہ تھا۔ تم مجھ پر اعتماد کر سکتی ہو نرمین، ابھی تھوڑی دیر پہلے وہ لڑکا انتہائی غصے میں یہاں سے گیا ہے، کوئی مسئلہ ہے کیا؟ ولید نے ہمت بندھاتے لہجے میں پوچھا تھا۔ نرمین نے چند لمحے سوچا اور صاف لہجے میں بولی، سینئر ہے وہ ہمارا، شروع میں 2-4 بار پڑھائی میں مدد لی تو پیچھے پڑ گیا، چھچوری باتیں اور انتہائی گھٹیا مواد بھیجا تو میں نے بلاک کر دیا، اب تنگ کر رہا ہے۔ ایسے کیسے تنگ کر رہا ہے؟ کمپلینٹ کرو اس کی۔ ولید گرم ہو گیا۔ میں صرف اس لیے چپ ہوں کہ اس کا آخری سال ہے، چلا جائے گا یونیورسٹی سے تو جان چھوٹ جائے گی۔ مردوں کا کام ہی یہ ہے خواتین کو ہراساں کرنا، چاہے گھر ہو یا یونیورسٹی۔ وہ بھی تب کر بولی تھی۔ ہراساں ہمیشہ کمزور کو کیا جاتا ہے، عورتوں اور یا مردوں کو نہیں۔ کمزوری پتہ ہے کس چیز سے آتی ہے؟ جب گھر والوں کو آپس میں اعتماد نہ ہو۔ ولید نے اسے بغور دیکھتے بولنا شروع کیا۔ نرمین توجہ سے اسے سن رہی تھی۔ مجھے اندازہ ہے تم اسے منہ توڑ جواب دے سکتی ہو، لیکن ابھی تم صرف میری موجودگی سے پریشان تھی۔ مجھے یہ بات معلوم نہ ہو جائے، چچی کو معلوم نہ ہو، تمہاری یہی کمزوری پکڑ کر وہ تمہیں پریشان کرے گا۔ ڈرنا غلط کو چاہیے، جب تم حق پر ہو تو کسی کی پرواہ نہ کرو، لوگ تمہارے بارے میں جو مرضی سوچیں۔
ولید کو گزرے دنوں کی تکلیف یاد آئی تھی، زہرا کو بھی اپنی بدنامی کا خوف تھا، ولید کو بھی اپنے کردار کی فکر تھی، اور اب نرمین بھی بلا وجہ کی ٹینشن میں تھی۔ مجھے میسج دکھاؤ اور تفصیل بتاؤ، آج یہ مسئلہ حل کرتے ہیں۔ تم پریشان ہو تو مجھے بالکل اچھا نہیں لگ رہا، ولید نے ملائمت سے کہا تھا۔ نرمین نے سکون کی سانس لی۔ ولید کے لہجے کا اعتبار بہت قیمتی تھا، اس نے سیل فون اسے دیتے شروع سے پوری بات بتائی۔ ریمشا سے تعلق توڑنے کے بجائے تم اسے اس کے کزن کے کرتوت دکھاتی، بہت کم ہی ڈھیٹ ہوتے ہیں جنہیں اپنی فیملی کے سامنے بھی شرمندگی نہ ہو۔ موبائل پر نظر دوڑاتا وہ سرسری سا بول رہا تھا، پھر ایک دم وہ کھڑا ہوا۔ چلو اسے مل کر آتے ہیں، لڑکی تم سے ایک پلیٹ ختم نہیں ہوئی، مجھے بھی ساتھ نہیں کھانے دیا جبکہ میرا حق ہے۔ اسے چاٹ کی پلیٹ کو دیکھتے دہائی دی اور آنکھ ماری، اس کا موڈ بہت شگفتہ ہو گیا تھا۔ کوئی حق نہیں اب یہ آپ کا، جب آپ کے گھر آ جاؤں گی تو بات کیجیے گا، اسے بھی مزے سے جواب دیا تھا۔ یہ مبارک دن کب آئے گا؟ بہتر ہے کہ تم جلد فیصلہ کر لو ورنہ مجھے بار بار یونیورسٹی کے چکر لگانے پڑیں گے، وہ شرارت سے کہتا چل رہا تھا۔ بابر ان کے قریب ہی کھڑا تھا، میسج دیکھتے ہی جیسے نرمین کا رنگ اڑا تھا، اسے عجیب سی خوشی ہوئی، اس کے تصور میں بھی نہیں تھا کہ نرمین ولید کو لے کر اس کے پاس آ جائے گی۔ کیا دکھانا ہے آپ نے مجھے؟ بلکہ میرا نمبر لے لیں تاکہ آرام سے بھیجتے رہیں، ولید نے اس کے پاس جاتے ہی اسے کہا۔ فوری طور پر اسے جواب نہ بن پایا۔ اگر دوبارہ نرمین کو میسج کیا یا اس کے آس پاس بھی نظر آئے تو نہ صرف کمپلینٹ کر کے یونیورسٹی سے نکلواؤں گا بلکہ قانونی چارہ جوئی بھی کروں گا۔ اگلے ہی لمحے ولید لہجہ بدل کر گھرایا تھا، وہ سر جھٹک کر وہاں سے چلا گیا۔ وہ سمجھ رہا تھا کہ نرمین اپنی عزت کے ڈر سے کچھ نہیں کرے گی، لیکن جب وہ اپنے شوہر کو بتا سکتی تھی تو ڈین یا چانسلر کو بتانا بلکہ ثبوت دکھانا کیا مشکل تھا۔ اس کے جانے کے بعد ولید نرمین کی طرف مڑا تھا۔ آئندہ کوئی بھی تنگ کرے تم نے پریشان نہیں ہونا، یہ یقین رکھو میں تمہارے ساتھ ہوں، ایسے بزدل لوگوں کو سختی سے ڈیل کرنا ہی بہتر ہے، ہمیں اپنے لیے خود لڑنا ہوگا۔ وہ اسے زندگی گزارنے کے اصول بتا رہا تھا۔ نرمین کھل کر مسکرائی، اس کے سارے وسوسے دور ہو گئے تھے، اس کا شریک سفر تنگ نظر، شکی یا بد کردار نہ تھا، اب وہ اس کے ساتھ ہر مشکل کا مل کر مقابلہ کر سکتی تھی، اب اسے کوئی خوف نہ تھا۔ بے فکر رہیں، ابھی آپ میری صلاحیتوں سے واقف نہیں ہیں، اس نے ہنس کر تسلی کروائی تھی۔ میں تم پر پی ایچ ڈی کرنا چاہتا ہوں، تم موقع تو دو مسز۔ اس نے بے ساختہ جواب دیا تھا۔ انہیں ایک دوسرے سے لیلا مجنوں والی محبت نہیں تھی، لیکن وہ شریک زندگی تھے، ایک دوسرے پر اعتبار کرتے تھے، اور اعتبار کا رشتہ ہر رشتے سے بالا تھا، ہر مشکل کا حل تھا۔ تیز دھوپ میں باتیں کرتے وہ شاد تھے، دل کا خوشگوار مہکتا موسم سب موسموں پر حاوی تھا۔